Salam मेरे अजीज़ listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. Today is a complete novel named as निखर गए हैं गुलाब सारे by इकरा सगीर अहमद. So let's start it. दिलों में फिर से नई चाहतें सजा बैठे, गले मिले तो सभी रंजिशें भुला बैठे. वो जिसको प्यार का मफ़हूम तक नहीं मालूम, उसी के दर पे ही क्यों जानो दिल लुटा बैठे. मिस, भारी आवाज़ फिर उसकी समाज से टकराई थी. उसका खौफ मज़ीद बढ़ गया. वहशत ज़दा होकर पूरी ताकत से उसने सीट की साइड बैक और भी मजबूती से पकड़ ली, बल्कि पूरी शिद्दत से जकड़ ली, जो मुसलसल लर्जिश में थी. और लम्हा बलम्हा लर्जिश हल्के हल्के झटकों में बदलने लगी और उसी रफ्तार से उसका दिल धड़के जा रहा था. वो आंखें मजबूती से बंद किए, दुपट्टे को पेशानी तक खींचे, दाएं हाथ से दिल को थामे दरूद शरीफ का बहुत इन्हमाक से विर्द कर रही थी. मिस, मैडम, मोहतरमा, आवाज़ें फिर उसके करीब उभरी थीं, जिनमें अब झुंझुलाहट, सर्द मोहरी का अंजर मज़ीद बढ़ गया था. और साथ ही उसके बाएं हाथ के नीचे दबा साइड बैग बुरी तरह झटके खाने लगा. मैं नहीं सुनूंगी, कतई नहीं सुनूंगी. मुझे मुखातिब करने वाले, तुम यकीनन यही इत्तला दोगे ना कि प्लेन क्रैश होने वाला है. तो ये तो मैं भी महसूस कर रही हूँ, मगर मैं आंखें खोल कर किस तरह अपनी मौत का नज़ारा कर सकती हूँ. मैं बहुत खौफज़दा हूँ. तुम जो कोई भी हो, प्लीज़ मुझे मुखातिब ना करो. या अल्लाह, रहम कर, मेरे मौला, मेरे मालिक, मेरे परवरदिगार, माफ़ कर दे मेरी हर खता, तमाम जाने अनजाने किए गुनाह. एक बार, सिर्फ एक बार खैरियत से घर पहुंचा दे. आइंदा ख्वाब में भी प्लेन में सफ़र नहीं करूंगी. मैंने कितना मना किया था डैडी को, हसन को, कि मैं प्लेन में नहीं जाऊंगी. खौफ आता है मुझे. अगर प्लेन खुदा न ख्वास्ता क्रैश हो गया तो उफ, वही हुआ ना जिसका अंदेशा मुझे हर वक्त रहता था. हाय अल्लाह, अब क्या होगा. दहशत और खौफ से उसके आंसू बहने लगे थे. जिस्म इस तरह कांपने लगा जैसे सख्त सर्दी लग रही हो. हसन, मैं जहाज़ में नहीं जाऊंगी, मुझे डर लगता है. अगर जहाज़ क्रैश हो गया तो क्या होगा. सूट केस में कपड़े रखते हुए उसने दिल की बात कह दी. कुछ नहीं, तुम पर फातिहा पढ़ लेंगे, सोइम पर जर्दा पुलाव खाएंगे. तुम बहुत कमीने और जलील इंसान हो. एक तो साथ भी नहीं जा रहे, फिर तसल्ली देने की बजाय डरा रहे हो. इडियट. उसने कुशन खींच कर उसको मारा. मैं डरा नहीं रहा, बल्कि समझा रहा हूँ. अभी फ़्लाइट में टाइम है. तुम ऐसा करो, जो चंद घंटे तुम्हारे पास हैं उनमें खूब सच्चे दिल से इबादत करो. पैकिंग मैं कर देता हूँ. अपने गुनाहों की माफ़ी मांगो, अल्लाह से मगफिरत तलब करो, तौबा करो. अगर जहाज़ को कोई हादसा हो गया तो मौका कहाँ मिलता है. आजकल तो मौसम भी खासा ख़राब रहता है. हसन मुकम्मल तौर पर संजीदगी से मशवरा दे रहा था. खुदा के लिए ऐसी मनहूस बातें ना करो, मुझे पहले ही डर लग रहा है. वैसे अगर जहाज़ गिरने वाला होता है तो किस तरह मालूम होता है. पहले क्या होता है. हाँ, पहले जहाज़ लहराता है, फिर सीट झटके खाने लगती है, और उसके बाद कान फाड़ देने वाला धमाका होता है, और जहाज़ के साथ ही इंसान भी कई टुकड़ों में इधर उधर बिखर जाता है. हसन की आवाज़ों की बाज़ गश्त उसे हर सिमत से आती महसूस हो रही थी. मिस, अरे क्या मसला है आपके साथ. इस बार आवाज़ उसके बिल्कुल कान के करीब गूंजी थी. आवाज़ में इतनी सख्ती और खुरदरापन था कि यकलख्त उसकी आंखें खुल गईं. जो कोई भी था, उसके चेहरे पर गुस्से और नागवारी की सुर्खी थी. वो दरुश्त निगाहों से उसे घूर रहा था. उसकी बेसाख्ता निगाहें उस अजनबी पर पड़ी थी. क्या प्लेन गिरने वाला है. मेरा मतलब है कि जहाज़ तबाह होने वाला है. उसने कांपते खौफज़दा लहजे में इस्तफसार किया. जी, जहाज़ तबाह. जी नहीं, जहाज़ तबाह होने वाला नहीं है, मगर आपने मेरी शर्ट की सारी आस्तीन तबाह कर डाली है, यानी प्रेस. उसने एक झटके से उससे अपना बाजू छुड़वाया था. ओह, आपका बाजू था ये. ओह माय गॉड, मैं इसे साइड बैग समझे पकड़े बैठी थी. उसकी आसमानी कलर की शर्ट कफ से कोहनी तक बुरी तरह मसली हुई थी. जी हाँ, मैं बार बार आपसे यही गुजारिश करना चाह रहा था कि आप मेरा बाजू छोड़ दें. जो महसूस हो रहा था कि आप जिस्म से अलग करके ही छोड़ेंगी. मुकाबिल का गुस्सा अरूज पर था. वो शर्मिंदगी के मारे पाताल में उतर रही थी. सॉरी, आई एम रियली सॉरी.
میں نے اناؤنسمنٹ ہوتے ہی آنکھیں بند کر لی تھیں، پھر یکدم مجھے محسوس ہوا جیسے جہاز لہرا رہا ہو۔ میں نے پھر خوفزدہ ہو کر آپ کا بازو پکڑ لیا، سائڈ بیک سمجھ کر۔ دراصل مجھے بلندی سے ہمیشہ خوف آتا ہے۔ خجالت، شرمندگی اور اپنی بے وقوفی پر اس کی نگاہیں جھک گئی تھیں۔ نامعلوم کب میرا یہ اہم کانا پن مجھ سے جدا ہوگا۔ شرمندگی حماقت کے احساس سے سر جھک کر سینے سے آ لگا تھا۔ آخر بے وقوفی اور خوف کی کوئی حد تھی؟ خود سے ہی سب کچھ اخذ کر کے اپنا تماشا بنوایا۔ اس نے آہستگی سے ایک نظر ساتھ بیٹھے شخص کو دیکھا۔ ڈارک بلو جینز، لائٹ بلو شرٹ میں اس کا دراز سراپا نمایاں تھا۔ سرخ و سفید چہرہ، روشن پیشانی، اعتماد و غرور چھلکاتی ڈارک براؤن آنکھیں، اونچی ناک، سیاہ گھنی مونچھوں تلے گلابی ہونٹ۔ ڈارک براؤن بالوں کے خوبصورت سٹائل نے اس کی وجاہت کو بھرپور نکھارا تھا۔ بے شک وہ وجیح تھا۔ مردوں میں اتنا مکمل اور پرکشش حسن بہت کم پایا جاتا ہے۔ آئی ایم سوری، دراصل مجھے بلندی سے بہت خوف آتا ہے۔ اپنی معذرت کے جواب میں اس نے دوسری طرف بالکل خاموشی محسوس کر کے لہجے بھر کو نگاہ اٹھا کر دیکھا اور اس کا دل بالکل جل کر خاک ہو گیا۔ وہ اس کی آواز سننے کے باوجود چہرے کے آگے میگزین لیے بالکل لا تعلق لاپرواہ بنا بیٹھا تھا۔ لمحے بھر کو وہ اپنی اہانت کے احساس سے سرخ ہو گئی۔ اجڑ، جنگلی، جاہل، اسے برا بھلا دل میں ہی کہہ کر وہ اطمینان سے بیٹھ گئی۔ راستہ خاموشی سے گزرا تھا۔ اس نے پھر اس بد دماغ اور مغرور شخص کو مخاطب نہیں کیا تھا جو کچھ دیر بعد چہرے سے میگزین ہٹا کر ایزی ہو کر بیٹھ گیا تھا۔ اتروبا کی جانب بھول کر بھی ایک نگاہ نہ ڈالی تھی۔ جہاز اسلام آباد ایئرپورٹ پر لینڈ کر چکا تھا۔ مسافر گیٹ سے نکل کر سیڑھی کی طرف جا رہے تھے۔ وہ بری طرح اپنی بیلٹ میں الجھی ہوئی تھی جو نامعلوم کس طرح لاکڈ ہو چکی تھی۔ ایکسکیوز می، پلیز مجھ سے یہ بیلٹ اوپن نہیں ہو رہی۔ وہ اسے آگے بڑھتے دیکھ کر متحوش انداز میں گویا ہوئی کیونکہ وہاں اکا دکا افراد تھے۔ کوشش جاری رکھیے۔ اس کے انداز میں محسوس کی جانے والی تحقیر اور سرد مہری تھی۔ یہ لاکڈ ہو گئی ہے، نہیں کھل رہی۔ تمام مسافر جا چکے تھے۔ اپنی تنہائی کے خوف سے وہ روحانسی ہو گئی تھی۔ جب آپ کچھ کر نہیں سکتی تو گھر سے تنہا کیوں نکلتی ہیں؟ وہ سخت ترش لہجے میں کہتا ہوا شولڈر بیگ اٹھا کر آگے بڑھ گیا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونا ہی چاہتی تھی کہ بہت سرعت سے ایک ایئر ہوسٹس کو اپنی طرف آتے دیکھ کر اسے اطمینان ہوا۔ ایئرپورٹ کے باہر پارکنگ میں خالہ صابرہ اور خالو عامر کار لیے موجود تھے جو اس سے از حد محبت اور پرتپاک انداز میں ملے تھے۔ کار میں بیٹھے ہوئے اس کی نگاہ غیر ارادی طور پر اس بد لحاظ شخص کو ڈھونڈ رہی تھی جو بیلٹ کھولنے میں بہت سرد مہری سے مدد کرنے سے انکار کر کے چلا گیا تھا، مگر ایئر ہوسٹس کو بھیج کر اس نے اپنے اندر کچھ انسانیت اور شرافت موجود ہونے کا ثبوت دیا تھا۔ اس کی نگاہیں ناکام لوٹی تھیں۔ گوزیل آگے میرے بیٹے، اتنے دن لگا دیے۔ آئی ڈونٹ نو گوزیل ہی ہوگا یا گوزیل ہوگا، مجھے لگتا ہے گوزیل ہوگا، میں نے یہ نام پہلے نہیں سنا۔ اس کے سلام کے جواب میں ہیرا بیگم نے اس کے سلام کا جواب دے کر اس کی پیشانی چومتے ہوئے کہا۔ 1.5 ماہ بعد بیٹے کو دیکھ کر ان کا چہرہ اور آنکھیں مسرت سے روشن تھیں۔ بہت پہلے آ جاتا ماما، لیکن ڈاکٹرز کے بورڈ کی میٹنگ اور پھر اس کی رپورٹ کی وجہ سے میں نے اتنا ٹائم لگا دیا۔ وہ تھکے تھکے لہجے میں وضاحت کرنے لگا۔ اچھا، پھر کیا بتایا اس نے؟ کوئی امید افزا بات بتائی؟ تجسس اور اشتیاق کے باعث وہ اس کے قریب آ گئیں۔ ماما، جواب ہاں بھی ہے اور نہیں بھی۔ حتمی رپورٹ وہ 1 ماہ بعد دیں گے۔ دعا کیجیے کلیئر رپورٹ آ جائے، فی الحال بہت بھوک لگ رہی ہے۔ ماں کے چہرے پر پھیلتے حسن و ملال کے رنگ اسے ڈسٹرب کرنے لگے تو وہ تیزی سے موضوع بدل کر حشاش پشاش لہجے میں بولا، حالانکہ وہ بھی از حد فکر مند اور پریشان تھا۔ 6 ہفتوں سے اپنا بزنس مینیجر اور سیکرٹری کے سپرد کر کے لندن میں ڈاکٹر سے صلاح و مشوروں، میٹنگز اور ٹاکس میں وقت گزارتا رہا تھا۔ وہاں کے بڑے سے بڑے، قابل سے قابل اسپیشلسٹ سے بات چیت کی تھی۔ بہت کوشش کے باوجود بھی کوئی مطمئن، بے فکر کر دینے والی خبر اسے نہ ملی تھی۔ پھر بھی ماں کو فکر مند اور پریشان دیکھ کر اس نے موڈ خوشگوار کر لیا، کیونکہ وہ مرد تھا، جری و بہادر،
قوت ارادی، قوت برداشت کا چٹانی حوصلہ رکھنے والا۔ اسے بخوبی علم ہو گیا تھا کہ ذہنی پریشانیوں کے سبب رابعہ ٹی بی کے آخری سٹیج پر پہنچ چکی ہے۔ کھانا تقریباً تیار ہے، پلاؤ دم پر ہے، شامی کباب ابھی فرائی کرواتی ہوں، پڈنگ شام کو ہی تیار کر کے میں نے فریج میں رکھ دی تھی، سلاد اور رائتا ابھی منٹوں میں تیار ہو جائے گا، آپ اتنے فریش ہو جائیں۔ وہ تفصیل بتاتی ہوئی کچن کی طرف بڑھ گئی۔ وہ سیدھا آپا کے کمرے کی طرف آیا، آہستگی سے دروازہ کھول کر اندر آیا تو وہاں حسب معمول اندھیرا پھیلا ہوا تھا۔ وہ دبے پاؤں چلتا ہوا ان کی راکنگ چیئر کی طرف آ گیا جس پر بیٹھی ہوئی وہ آہستگی سے جھول رہی تھی۔ فرش پر دبیز قالین ہونے کے باعث اس کے قدموں کی چاپ بھی نہ ابھری تھی۔ آ گئے؟ اتنے دن لگا دیے؟ وہ ابھی چیئر کے پیچھے جا کر کھڑا ہی ہوا تھا کہ ان کی ملائم اور شیریں آواز نے اندھیرے کمرے کی خاموشی اور سرد فضاؤں میں ارتعاش پیدا کیا۔ السلام علیکم پھپھو جان، آپ نے کیسے محسوس کیا؟ میں سوچ کر آیا تھا کہ آپ کو سرپرائز دوں گا، اسی لیے میں نے آنے کی اطلاع بھی آپ دونوں کو نہیں دی تھی۔ اس نے ان کے شانوں پر ہاتھ رکھ کر تعجب خیز لہجے میں کہا۔ ہاں ہاں، تم نے گیٹ کے اندر جیسے ہی پہلا قدم رکھا اسی وقت وہاں سے یہاں تک تمہارے وجود کی خوشبو گلاب کی طرح پھیل گئی جو مجھے تمہارے آنے کی خبر دے گئی۔ وہ دھیرے سے ہنستے ہوئے بولی۔ ان کی یہ دھیمی سی ہنسی اس بات کی گماس تھی کہ وہ بہت خوش ہیں اس وقت، ورنہ بڑے بڑے موقعوں پر بھی ان کے لبوں کو مسکراہٹ نہ چھوتی تھی۔ آپ اندھیرا کر کے کیوں بیٹھی رہتی ہیں؟ اندھیرے میرے دوست ہیں، مجھے بہت محبت انسیت مجھ سے رکھتے ہیں، مجھے بھی ان سے والہانہ محبت ہے۔ تم میرے ان دوستوں پر معترض نہ ہوا کرو گزیل۔ نہیں پھپھو، آپ روشنی کو دوست بنائیں، اجالوں سے پیار کریں۔ زندگی روشنی ہے، تمام روشنیاں، خوبصورتی، رعنائیاں اجالوں کے وجود میں پنہاں ہیں۔ آپ کیوں خود پر ظلم کر رہی ہیں؟ اندھیروں کو چھوڑیے، روشنیوں میں آئیے، پھر آپ محسوس کریں گی زندگی کس قدر خوبصورت ہے۔ اجالے، روشنیاں صرف خوبصورت لوگوں کے لیے دلکش و خوبصورت ہیں گزیل فراز، مجھ جیسے لوگوں کے لیے بھیانک اور خوفناک ہیں، کسی خون پینے والے عفریت کی مانند۔ اندھیرے تو میرے لیے ماں کے اس آنچل کی طرح ہیں جو گرم و سرد موسموں سے بچاتا ہے، میری ناتوانی کے باوجود مجھے اپنی پناہ میں رکھتا ہے، میرا تمسخر نہیں اڑاتا، میرے احساسات و جذبات کو مجروح نہیں کرتا۔ میں ہنستی ہوں تو یہ ہنستے ہیں، میں روتی ہوں تو روتے ہیں، میں خاموش رہتی ہوں تو چھیڑتے نہیں، بولتی ہوں تو میرے ساتھ بولتے ہیں۔ میں نے گزیل اندھیروں سے زیادہ دوست نواز اور ہمدرد غم گسار کسی کو نہیں پایا۔ یہ بہت پرخلوص بے لوث ہوتے ہیں۔ ان کا شیریں اور مدھم لہجہ رفتہ رفتہ بھیگنے لگا۔ اس کا مطلب ہے آپ ہمیں کچھ نہیں سمجھتی ہیں۔ ان کی محرومیاں، ان کا دکھ، ان کا درد وہ اپنے دل کو چیرتا محسوس کر رہا تھا، مگر ان کا ذہن بچانے کی خاطر لہجے کو شاکی بنا کر شکوہ گناہ لہجے میں گویا ہوا۔ ارے نہیں میری جان، آپ کا اور ہیرا کی محبتوں اور خلوص کا کوئی 1% بھی ادا نہیں کر سکتا۔ اندھیرے میری روح کے ساتھی ہیں، آپ سے میری زندگی کی سانسوں کی ڈور وابستہ ہے، ورنہ زندگی میری کوئی زندگی ہے؟ آزردگی، افسردگی ان کے لہجے میں پنہاں تھی۔ بہت جلد آپ لائف انجوائے کریں گی پھپھو جان، میں لندن آپ کی رپورٹس لے کر گیا تھا۔ کیوں خوار کرتے ہو خود کو میرے پیچھے؟ فراز نے کیا کچھ نہیں کیا تھا؟ نامعلوم کون کون سے ملک کے سرجنوں کے پاس پیسہ پھینک کر آیا تھا، مگر نتیجہ کیا نکلا؟ وہی درد سری اور کچھ بھی نہیں۔ خبردار جو تم نے اب اپنا پیسہ، وقت اور کاروبار کا نقصان کیا تو میں سمجھی بزنس کے سلسلے میں گئے ہو، معلوم ہوتا تو جانے بھی نہ دیتی۔ ارے اب جیسی بھی ہے زندگی، کوئی احساس نہیں ہوتا اب۔ زندگی کتنی بچی ہے اب؟ مجھے اب صرف اعمالوں کی سوا کسی کی فکر نہیں۔ چلو شاباش، سفر سے آئے ہو، نہا کر فریش ہو جاؤ، ہیرا کھانے پر انتظار کر رہی ہوگی۔ کبھی ملنا ہو گر سجنی، خیالوں میں چلی آنا، نہ ڈولی ہو نہ بابل ہو، نہ مجبوری کی چھاگل ہو، ہمارے گرد ہر سو گھٹائیں اور بادل ہوں، چلی آنا میری جانم، چلی آنا۔ ہاں تم جیسے کنجوس نمبر 1 سے یہی توقع کی جا سکتی ہے، خود تو سب کے ہاں بہت خوشی خوشی پہنچتے ہو کھانے کے لیے،
چاہے وہ کھانا شادی کا ہو یا ولیمے کا، عقیقے کا ہو یا کسی کے چہلم کا، سب جگہ پہنچتے ہو اور خود خیالوں میں ہی نپٹ رہے ہو۔ اتروبا نے لہک لہک کر گاتے ہوئے حسن کی پشت پر زوردار دھپ رسید کی۔ فکر مت کرو اتروبا، ہم اسے خرچہ بچانے نہیں دیں گے۔ ردا ہنس کر بولی، تمہیں شرم نہیں آتی؟ لو بھلا بتاؤ، جوان جہان لڑکیاں ایک خوبرو سمارٹ لڑکے کے پاس تنہائی میں چلی آئیں۔ اوئی نوچ، کھلی قیامت کی نشانی ہے یہ۔ حسن دادی جان کی طرح ہونٹوں میں انگلی دبا کر بولا تو وہ دونوں کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ اوئی اللہ، لڑکیوں کچھ حیا کا دامن پکڑو، کمبختوں، اس طرح ہنسنے سے چہرہ بے نور ہو جاتا ہے، خدائی پھٹکار برسنے لگتی ہے اور لڑکیاں 16 سال میں ہی 1600 سالہ لگنے لگتی ہیں، جبھی تو کوئی اچھا بس بس، زیادہ دادی جان کا رول ادا کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اتروبا آنکھیں نکال کر چیخی، ہم کراچی سے یہاں کیا گھر میں بند ہونے کے لیے آئے ہیں؟ نہیں ڈیئر، اگر چاہو تو وہاں بھی بند کی جا سکتی ہو۔ حسن سامنے آسٹریلین برڈز کے وسیع و عریض پنجرے کی جانب اشارہ کر کے شرارت سے بولا تو جواب میں ان دونوں نے اس پر مکوں کی بارش کر دی۔ کیا ہو رہا ہے بچوں؟ اندر سے صابرہ خالہ آتی ہوئی ان سے مخاطب ہوئی، ساتھ ہی ملازمہ ٹرالی پر چائے اور دیگر لوازمات رکھے آ رہی تھی۔ خالہ جان، یہ حسن آؤٹنگ پر نہیں لے کر جا رہا، کب سے پریشان کر رہا ہے۔ اتروبا خاصی معصوم و مظلوم سی صورت بنا کر گویا ہوئی، حسن بہت بری بات ہے یہ، خود تو سارا دن گھومتے رہتے ہو، میں اسکول میں ایگزامز کے باعث بالکل بھی ٹائم نہیں نکال پا رہی ہوں، واپسی میں اس قدر تھک جاتی ہوں کہ گھر آ کر ماں سوائے آرام کے کچھ دل نہیں جاتا، جب تک میں بزی ہوں تب تک تمہاری ڈیوٹی ہے بہنوں کو سیر کرانے کی۔ وہ پلیٹ میں لوازمات رکھ کر اسے دیتی ہوئی حکمیہ انداز میں گویا ہوئی، لا حول ولا قوت، ممی آپ نے دونوں کو ہی میری بہنیں بنا ڈالا، اف، یہ عورتیں شادی کے بعد کتنی پور اور غیر رومانٹک ہو جاتی ہیں۔ حسن منہ بنا کر بولا تو خالہ جان کے ساتھ ساتھ وہ دونوں بھی ہنس پڑی۔ بالکل درست کہا ہے خالہ جان نے، ہم آپ کو بھائی جان کہا کریں گے۔ ہائے کتنی مٹھاس، کتنی خوبصورتی، کتنی دلکشی ہے، بلکہ اپنائیت و تحفظ کا سا احساس ہے۔ اتروبا چکن برگر کھاتے ہوئے متاثر کن لہجے میں بولی، خبردار خبردار جو مجھے اس واہیات نام سے پکارا۔ دوشیزاؤں کے ہونٹوں سے نکلا لفظ بھائی مجھے گالی کی طرح لگتا ہے۔ ہاں اگر کہنا ہی چاہو تو جان کہہ کر مخاطب کر سکتی ہو، میں مائنڈ نہیں کروں گا۔ ٹھہر جا ذرا ابھی۔ خالہ جان نے مصنوعی غصے سے اپنی چپل اٹھائی، وہ ایک نمبر کا شرارتی اور پھرتیلا تھا، اپنی بات مکمل کرتے ہی وہاں سے چھلانگ لگا چکا تھا۔ خالہ کے اس رد عمل کی اسے شاید پہلے سے توقع تھی۔ فٹافٹ تیار ہو جاؤ، شکر پڑیاں اور فیصل مسجد چلیں گے، وہ دور سے پکارا تھا۔ موسم ابر آلود تھا، تیز چلتی ٹھنڈی ہوا، دھیمی دھیمی گرتی پھوار کی پازیبیں دل پر مستی سی چھا رہی تھی۔ انہوں نے آہستگی سے کھڑکی سے پردہ ہٹا دیا۔ شیشے کے پار موسم بہت دل فریب اور ہوش ربا لگ رہا تھا۔ لان میں لگے پھول، پودے، درخت اور گھاس بارش میں دھل کر نکھر اٹھے تھے، اب ہوا کے دوش پر جھوم جھوم کر خوشی سے گیت گاتے محسوس ہو رہے تھے۔ ماحول پر ایک عجیب ہی حسن و نکھار چھایا ہوا تھا، جو ایک عرصے بعد وہ بالکل بے اختیاری انداز میں کھڑکی کھول کر کھڑی ہو گئی۔ یہ کبھی ان کا پسندیدہ مشغلہ رہا تھا، لیکن اب تو جیسے وہ چند چہروں کے علاوہ سب کچھ بھول چکی تھی۔ آج نامعلوم کیا ہوا تھا کہ وہ بلا ارادہ کھڑکی کی طرف آ گئی تھیں۔ سامنے گراؤنڈ میں چھوٹے چھوٹے بچے فٹ بال کھیلنے میں مصروف تھے۔ ان کی بچھی ہوئی آنکھوں میں گویا ایک دم ہی شوق و مسرت کی مشعلیں جل اٹھیں، اور وہ ایک طویل مدت سے خود کو سب کی نظروں سے پوشیدہ رکھنے کی عادی تھی۔ کسی سحر زدہ سی کیفیت کے زیر اثر سامنے کھیلتے، خوشی سے شور مچاتے، دنیا کے دھندوں اور بکھیڑوں سے بے خبر، موسم کے ساتھ کھیل سے لطف اندوز ہوتے بچے، ان کے لیے وہ منظر دنیا کے حسین ترین مناظر میں سب سے خوبصورت حسین تھا۔ کیا دیکھا جا رہا ہے بیگم صاحبہ؟ ماضی کے کینوس پر کوئی رنگ اچانک ابھرا تھا۔ ہاں کچھ نہیں، آپ کب آئے؟ وہ جو بڑی چاہو حسرت سے سامنے لان میں کھیلتے بچوں کو دیکھ رہی تھیں، شوہر کو اچانک سامنے دیکھ کر اپنی بے خبری اور محویت پر شرمندہ ہو کر استفسار کرنے لگی۔ جب سے آپ اپنے پسندیدہ شغل میں مشغول تھیں۔ رابعہ،
تمہیں بچے بہت اچھے لگتے ہیں۔ وہ ایک دم ہی سنجیدہ ہو کر اس کا چہرہ دیکھتے ہوئے پوچھنے لگے۔ بچے برے کس کو لگتے ہیں؟ میرے خیال میں دنیا میں حسن ہی بچوں سے قائم ہے، لیکن تمہیں کچھ زیادہ ہی پسند ہے۔ ہاں، مجھے قدرت کی ہر اس چیز سے شدید محبت ہے جس میں اللہ کی پرچھائی نظر آتی ہو، فطرت کے ہر نظارے کی۔ میں اسی لیے شدائی ہوں۔ آپ اماں سے بھی مل کر آئے ہیں یا یہیں چلے آئے ہیں؟ کسی خیال کے تحت وہ چونک کر بولی۔ آپ کی اس حسین صورت کی کشش ہمیں دروازے سے داخل ہوتے ہی یہیں کھینچ کر لے آئی ہے۔ اس نے اس کی اونچی خوبصورت ناک کو دباتے ہوئے شرارت سے کہا۔ اماں غصے ہوتی ہیں، آفس سے آ کر پہلے ان کے پاس جایا کریں۔ مجبور ہیں ہم، اس دل کے ہاتھوں جو گھر میں قدم رکھتے ہی پہلے تمہیں دیکھنا چاہتا ہے۔ اف، میری ناک تو چھوڑ دیں آپ۔ توپا، کیا توڑیں گے میری ناک؟ اسے بدستور ناک دبائے دیکھ کر وہ غصے سے بولی۔ ہاں، توڑ بھی دیں گے اگر تم نے ہمیں نظر انداز کیا تو۔ تمہیں معلوم ہے اماں سے میں نے لڑکی کے لیے کیا شرط رکھی تھی کہ ایسی لڑکی کو بہو بنائیے گا جس کی ناک اونچی اور چوٹی لمبی ہو۔ مجھے اونچی ناک اور لمبی چوٹی والی لڑکیاں بہت پرکشش لگتی ہیں، اور اماں نے تمہیں لا کر میری خواہش پوری کر ڈالی۔ وہ اسے بازوؤں کے حصار میں لیتا ہوا خمار آلود لہجے میں بولا، اور اسی دم اماں حسب عادت دروازہ نوک کیے بغیر اندر آ گئیں۔ رابعہ تیزی سے اس سے الگ ہوئی تھی۔ آئے ہائے، میں کہوں چورو کے غلام! ارے اماں پاگلوں کی طرح صبح سے انتظار کر کے سوکھ کر کانٹا ہو رہی ہے، اور تو سب سے پہلے حاضری بیوی کی خدمت میں لگاتا ہے۔ حد ہو گئی، حد ہو گئی ہے۔ تو زن مریدی میں اپنے باپ سے بھی 4 ہاتھ آگے نکلا۔ ایسی بات نہیں ہے اماں۔ وہ اماں کو سٹارچ لیتے دیکھ کر فوراً سے بولا، لیکن وہ شدید غیظ و غضب کا شکار تھی۔ اسے جھٹک کر بولی، بیٹا سارا دن گھر سے غائب، بہو ہر وقت کمرے میں بند، کھڑکی سے لگی برابر والے گھر کے مردوں کو تاکتی رہتی ہے۔ آخر میں بوڑھی جاؤں تو جاؤں کہاں؟ اماں، یہ کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ رابعہ سراسیمہ ہو کر بولی، جو دیکھتی ہوں وہی کہہ رہی ہوں۔ میرے بیٹے میں کیا کمی ہے؟ یہ تجھے خوش نہیں رکھتا؟ اماں، کیا بول رہی ہیں آپ؟ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ وہ بھی جس بس ہو کر بولا۔ رابعہ سفید پڑ گئی تھی خوف کے مارے، کیونکہ اس نے شوہر کی آنکھوں میں شک کی پرچھائیاں دیکھ لی تھیں۔ بے شک وہ اس سے دیوانگی کی حد تک محبت کرتا تھا، مگر اس میں شک کرنے کی اور ماں کی ہر بات پر بھروسہ کرنے کی پختہ عادت تھی۔ میں تو جھوٹی لگوں گی تجھے، دیکھ ذرا اپنی آنکھوں سے، یہاں یہی تماشے ہوتے ہیں۔ میں کب تک اپنی زبان بند رکھوں؟ نہ بابا نہ، اب برداشت جواب دے گئی ہے۔ وہ بیٹے کو لے کر کھڑکی پر جھک گئیں، جہاں سے برابر والوں کا لان اور برآمدہ صاف نظر آتا تھا۔ وہ جو بچوں کی دیوانی تھی اور اکثر تنہائی میں پڑوسی کے بچوں کو کھیلتا دیکھ کر خوش ہوتی تھی، اماں نے اس بات کو کسی اور رنگ میں لیا تھا۔ اماں کے ساتھ اس نے جھانکا تو شومئی قسمت نیچے لان میں پڑوسن کا بھائی کھڑا تھا، اور اس کا رخ بھی اوپر کھڑکی کی طرف تھا۔ اماں نے ایک کاٹ دار نگاہ بیٹے پر ڈالی اور کمرے سے چلی گئی۔ آپ کسی غلط فہمی کا شکار مت ہوں اماں۔ خاموش، اپنی ماں کے خلاف میں ایک لفظ نہیں سننا چاہتا۔ سنو، تم کہتی ہو نا کہ تمہیں میری جنون خیز محبت سے خوف آتا ہے، تو سن لو، جنون خیز محبتوں کا انجام کبھی کبھی بہت لرزہ خیز ہوتا ہے۔ اس کی آنکھوں سے خون چھلکنے لگا۔ اچانک ایک خنک بھیگا جھونکا اس کے چہرے سے ٹکرایا تو وہ چونک کر ماضی کے گرداب سے نکل آئی۔ موسم کی دلکشی نے یکدم ہی تمام کشش کھو دی تھی۔ وہ بددلی سے کھڑکی بند کر کے اندر آ گئی۔ شام کو گزیل گھر لوٹا تو گھر میں خاموشیاں اور اداسیوں نے ڈیرے ڈالے ہوئے تھے۔ گو گھر میں شور ہنگامہ کبھی نہ ہوتا تھا کہ وہ کل 3 نفوس تھے گھر میں۔ وہ صبح کا نکلا شام کو گھر لوٹتا تھا۔ پھپھو اپنے کمرے سے باہر نکلتی نہ تھیں، ان کا وجود گھر میں ہوتے ہوئے بھی نہ ہونے کے برابر تھا۔ گھر کی خاموشی اور ویرانی کو ہیرا بیگم کی آواز کچھ حد تک ختم کرتی تھی، کیونکہ وہ ملازموں سے باتیں کرتی رہتی تھیں، اکثر تنہائی میں بھی خود کلامی کرتی تھیں۔ آج ان کی غیر موجودگی میں گویا گھر کے سناٹوں نے اسے متحوش کر ڈالا تھا۔ ملازمہ کی زبانی اسے معلوم ہوا کہ ماما کسی عزیز کے ہاں گئی ہیں عیادت کو۔ وہ ملازمہ کو چائے کا کہہ کر پھپھو کی طرف گیا، لیکن ان کا دروازہ بند دیکھ کر وہ اپنے کمرے میں چلا گیا۔ نہا کر اس نے وائٹ کاٹن کا شلوار سوٹ زیب تن کیا اور بالوں میں برش کر کے چائے پینے لگا جو ملازمہ ابھی رکھ کر گئی تھی۔
اس کے چہرے پر سنجیدگی اور گہری افسردگی چھائی ہوئی تھی۔ آج لندن سے سرجن ایلبرٹ کی حتمی رپورٹ اسے مل گئی تھی، جس نے معذرت کے ساتھ لکھا تھا کہ اس کیس میں انہیں مکمل ناکامی ہوئی ہے، مریض انتہائی شکل اختیار کر چکا ہے۔ رپورٹ پھاڑ کر اس نے ڈسٹ بن میں پھینکی تھی۔ پہلی بار اس کا دل چاہتا کہ خوب زور زور سے روئے، چیخے، چلائے، تاکہ اندر کا تمام حبس، تمام گھٹن آنکھوں کے ذریعے بہہ جائے۔ آفس میں ہونے کے باعث اس کی حسرت دل میں ہی رہی تھی۔ ہاں، میں اس شخص کو ڈھونڈ نکالوں گا، اس سے انتقام لوں گا، پھپھو کی معصومیت اور سادگی کا، اس اذیت بھری زندگی کا جس کا لمحہ لمحہ انہوں نے سسک سسک کر گزارا ہے۔ میں ڈھونڈ لوں گا اس شخص کو، چاہے وہ دنیا کے کسی بھی گوشے میں ہو۔ وہ شخص بے بنیاد شک پر پھپھو کی زندگی ویران کر گیا تھا، انہیں چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ اس کے سرخ انگارہ چہرے پر نیا عزم سورج کی طرح چمکنے لگا تھا۔ خالہ جان، 2 ہفتے ہو گئے مجھے کراچی سے یہاں آئے، اب تو واپس جانے کو دل چاہ رہا ہے، آپ چلیں گی نا؟ وہ ان کی گود میں سر رکھتے ہوئے لاڈ سے بولی۔ ابھی نہیں چندا، کم از کم 1 ماہ تو یہاں ٹھہرو۔ 1 ماہ؟ دادی جان تو جلوس نکال دیں گی میرا، وہ حیرانی سے بولی۔ ارے نہیں، اماں سے میں فون پر اجازت لے لوں گی، تم فکر مت کرو، وہ محبت سے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے بولی۔ اوہو، بہت لاٹ ہو رہے ہیں خالہ بانجی میں؟ ردا کے ساتھ اندر آتا حسن سیٹی بجاتا ہوا مصنوعی حیرانی سے گویا ہوا۔ تم دونوں مجھے چھوڑ کر کہاں چلے گئے تھے؟ اتروبا اسے دیکھتے ہی بولی۔ چھوڑ کر؟ اوہ نو، یہ تو کہہ رہے تھے تم نے منع کر دیا ہے، ردا حیرانی سے گویا ہوئی۔ نو نو، میں نے کہا تھا کہ بائک پر ایک وقت میں 1-2 شیزہ ہی بیٹھ سکتی ہے، حسن گڑبڑا کر گویا ہوا۔ اس کی کیفیت دیکھ کر وہ کھلکھلا کر ہنس پڑی، کیونکہ فرسٹ ٹائم اس نے حسن کو گھبراتے بوکھلاتے دیکھا تھا۔ یہ گھبراہٹ، بوکھلاہٹ، ہچکچاہٹ بتا رہی ہے دال میں کچھ کالا ہے، غور سے دیکھو، ساری دال ہی کالی ہے، حسن معنی خیزی سے کہتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ وہ مکہ تان کر ردا کی طرف بڑھی جو گلنار چہرہ لیے کھڑی تھی۔ میری سمجھ میں اس لڑکی کی باتیں نہیں آتی، اچھے خاصے اس علاقے میں رہ رہے تھے، پڑوسیوں سے بھی بہترین مراسم تھے، نامعلوم کیا دل میں سمائی کہ 2 دن کے اندر اندر اپنی کوٹھی چھوڑ کر یہاں شفٹ ہونا پڑا۔ اللہ جانے کیسے لوگ ہیں یہاں کے، نامعلوم کیسے پڑوسی ثابت ہو۔ انسان کا تعلق رشتہ داروں سے بات میں پہلے پڑوسیوں سے پڑتا ہے۔ ہیرا بیگم جو نئی کوٹھی میں الجھی سیٹنگ وغیرہ سے فارغ ہو کر بیٹھی تھیں، تھکے تھکے انداز میں سامنے بیٹھی رابعہ سے مخاطب ہوئی۔ کس وقت کی بات کر رہی ہو ہیرا؟ وہ وقت گزر گیا جب تم پڑوسیوں سے بہت اچھے تعلق رکھتی تھیں، اب میری وجہ سے کوزیل کہاں کسی سے ملنا جلنا پسند کرتا ہے، صرف رسمی الیک سلیک ہوتی ہے، لوگوں سے بھی میری خاطر سب سے ہی رشتہ توڑ بیٹھے ہو تم ماں بیٹے۔ یہاں بھی کم آباد علاقے میں اس نے گھر اسی لیے لیا ہے۔ ایسی باتیں مت کیا کریں آپا، آپ سے بڑھ کر ہمیں کوئی عزیز بھی نہیں ہے۔ فراز نے آخری وقت مجھ سے یہی وعدہ لیا تھا کہ میں گزیل کے معاملے میں کبھی کوئی کوتاہی کر جاؤں تو کوئی حرج نہیں، مگر آپ کی طرف سے معمولی سی غفلت پر بھی وہ مجھ سے روز محشر جواب مانگیں گے۔ یہ تو خیر ان کی وصیت تھی جو آپ کی محبت میں وہ مجھے کر گئے تھے، لیکن مجھے آپ سے کچھ انسیت ہی ایسی ہے کہ میں دلی طور پر بھی آپ سے بے حد محبت کرتی ہوں۔ جن سے محبت کی جاتی ہے ان کے لیے دنیا کو چھوڑا جا سکتا ہے۔ انہوں نے رابعہ کے ہاتھ پکڑ کر اپنائیت سے کہا تو فرتے جذبات سے رابعہ نے انہیں سینے سے لگا لیا، پھر بھرائے ہوئے لہجے میں گویا ہوئی۔ مجھے یہی تو دکھ ہے ہیرا، کینسر نے میرے اس چاند سے بھائی کی جان کم عمری میں ہی لے لی، اس کے بدلے مجھے موت آ جاتی تو۔ آپا ایسی باتیں نہ کریں، ہیرا بیگم نے ان کی بات قطع کر کے دکھ سے کہا۔ تم آرام کرو، آج کھانا میں بناؤں گی، تھک گئی ہوگی، سارا دن تو کام کیا ہوا ہے۔ سارا کام ملازموں نے کیا ہے، میں نے صرف ہدایت دی ہے، کھانا میں بنا لوں گی۔ نہیں، یہ کام بھی تھکا دیتا ہے، تم جا کر آرام کرو، دروازہ اندر سے لاک کر لینا، کوئی آنے والا تو ہے نہیں، میں یکسوئی سے کام کر لوں گی۔ انہوں نے ہیرا بیگم کو کہتے ہوئے کچن کا رخ کیا۔ کیا سمجھتا ہے وہ حسن کا بچہ خود کو؟ اگر وہ مجھے لے کر جائے گا تبھی میں سیر کو جا سکتی ہوں۔ ایسا تو ممکن ہی نہیں، اتروبا ریاض جو فیصلہ کرے اور فوری اس پر عمل نہ کرے، امپاسبل۔
اس نے راہ میں پڑے چھوٹے سے سنگریزے کو ٹھوکر مارتے ہوئے بپھرے انداز میں سوچا۔ وہ آج صبح سے حسن سے ضد کر رہی تھی کہ وہ آؤٹنگ پر لے جائے، لیکن حسن سونے میں مگن تھا۔ وہ نیند کا بہت پکا تھا۔ آنٹی کے اٹھانے پر بڑی مشکل سے اٹھتا تھا، وہ بھی کئی چکروں کے بعد، اور چھٹی والے دن تو دوپہر سے پہلے قطعاً نہیں اٹھتا تھا، بھلے کچھ بھی ہو جائے۔ آج سنڈے تھا اور وہ دوپہر گزر جانے کے باوجود بستر چھوڑنے کو تیار نہیں تھا۔ آنٹی اپنی سسرالی عزیزہ کی مزاج پرسی کو گئی ہوئی تھیں۔ اس نے ساتھ جانے سے انکار کر دیا تھا۔ ردا بھی ایک ہفتہ قبل کراچی سے دادی کی ڈانٹ سننے کے بعد چلی گئی تھی۔ اسے آنٹی نے دادی سے زبردستی اجازت لے کر کچھ دنوں کے لیے روک لیا تھا۔ حسن نہیں اٹھا تو وہ مارے غصے کے تنہا ہی نکل آئی تھی۔ وہاں پھیلا صاف ستھرا سبزہ اور ان کے درمیان کھلے رنگ برنگے پھولوں سے ماحول خوبصورت لگ رہا تھا۔ دن کا ساتھ سرد تھا، لیکن دھیمی چلتی ہوا میں غروب ہوتے سورج کی تمازت مل کر عجیب کیف آور خمار دل و دماغ پر چھا رہا تھا۔ پنک کاٹن کے ایمبرائڈری سوٹ پر بلیک سویٹر پہنے، دوپٹہ سر پر جمائے، ہاتھ میں پکڑے آئس کریم کون سے لطف اندوز ہوتی، ساتھ ساتھ موسم کو انجوائے کرتی، وہ اپنی ہی دھن میں خاصی دور نکل آئی تھی۔ سورج سرخ دہکتی تھالی کی صورت سامنے اس بلند پہاڑ کے پہلو میں گم ہو رہا تھا۔ ماحول میں سرمئی غبار پھیلتا ہوا ہر شے کی کثیف دھند میں لپیٹ رہا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے فضا میں خنکی اور سناٹے بڑھنے لگے۔ سورج غروب ہو چکا تھا، ہوا میں برف کی ٹھنڈک محسوس ہونے لگی۔ شفاف نیلے آکاش پر پرندوں کے گول چہچہاتے ہوئے اپنے اپنے آشیانوں کی طرف محو پرواز تھے۔ اس نے کون ایک سائڈ میں اچھالا اور تیزی سے گھر کی جانب قدم بڑھانے لگی۔ اوہ، اتنی دیر ہو گئی، مجھے وقت کا تو احساس ہی نہیں ہوا۔ گھر پر آنٹی آ گئی ہوں گی اور حسن بھی اب تو اٹھ گیا ہوگا۔ مجھے گھر پر نہ پا کر وہ لوگ کیا سوچیں گے، کتنے پریشان ہوں گے۔ میں کسی ملازم کو بھی بتا کر نہیں آئی۔ وہ تیز تیز چلتی ایک دم ٹھٹک کر رک گئی۔ اس کا دل دھک دھک کرنے لگا، کیونکہ یہ وہ راستہ نہیں تھا جو آنٹی کے گھر کی سمت جاتا تھا، بلکہ آگے تو پہاڑی سلسلہ اور تحت نگاہ پھیلا سبزہ ہی سبزہ تھا۔ اس نے سراسیمہ ہو کر ادھر ادھر دیکھا۔ خاصے فاصلوں پر زیر تعمیر پلازا ویران پڑے تھے۔ شام کا سرمئی آنچل دھیرے دھیرے رات کی سیاہ چادر اوڑھنے لگا تھا۔ سڑکوں پر آراستہ لائٹس روشن ہو چکی تھیں اور دور دور نظر آتے گھروں سے بھی روشنیاں نظر آ رہی تھیں۔ پرندوں کی چہکاریں بند ہو گئی تھیں۔ سیاہ کشادہ سڑک پر کبھی کبھی کوئی کار وغیرہ گزر جاتی، ورنہ خاموشی تھی۔ از حد کوشش کے باوجود اسے راستہ یاد نہ آیا تو اس نے متحوش ہو کر سیدھی سڑک پر دوڑ لگا دی تھی۔ ہوش و حواس اس بات کا ادراک ہوتے ہی سلب ہو گئے تھے کہ وہ گھر کا راستہ بھول چکی ہے۔ اس وقت وحشت کے عالم میں اسے اس بات کی بھی پرواہ نہیں تھی کہ وہ یوں بھاگتی ہوئی کس قدر موزیکا خیز دکھائی دے رہی ہے، اور اگر حسن دیکھ لے تو خوب ریکارڈ لگائے۔ اس وقت اسے بس یہی خوف مارے ڈال رہا تھا کہ اگر گھر نہ ملا تو اس اجنبی علاقے میں کہاں رات گزارے گی۔ تنہائی اور رات کی خوفناک تاریکی قدموں میں جیسے برق دوڑ رہی تھی۔ خاصا راستہ اس نے دوڑ کر عبور کر لیا تھا۔ اچانک سامنے سے آتی کار سے وہ ٹکراتے ٹکراتے بچی تھی۔ میڈم، خیریت تو ہے؟ کیا کتے پیچھے لگے ہوئے ہیں آپ کے؟ دو لڑکے کار روک کر نیچے اترے۔ ان میں سے ایک گویا ہوا، ابھی ایکسیڈنٹ ہو جاتا، آپ تو آرام سے اوپر کا رخ کر لیتی اور ہم حوالات میں تاحیات چکی پیستے۔ دوسرا بھی قریب آ کر گویا ہوا، پلیز میری مدد کیجیے، میں راستہ بھٹک گئی ہوں۔ اس نے پھولے ہوئے سانسوں پر قابو پا کر تقریباً روتے ہوئے التجا کی۔ اچھا، آپ راستہ بھول گئی ہیں، آئیے پلیز ہم آپ کو ڈراپ کر دیں گے۔ یک لخت ان دونوں کی نگاہوں سے ہوس ٹپکنے لگی اور ہونٹوں پر ابھرتی مسکراہٹ نے اس کے اندر خطرے کے سائرن بجا دیے۔ آئیے نا، کیا سوچ رہی ہیں آپ؟ اسے تذبذب کا شکار دیکھ کر ان میں سے ایک آگے بڑھ کر خاصی بے تکلفی سے گویا ہوا، مجھے ایڈریس تو یاد نہیں ہے، آپ کہاں ڈراپ کریں گے مجھے؟ وہ غیر ارادی طور پر پیچھے کی جانب ہٹتے ہوئے بولی، ساتھ ہی اس کی نگاہ سڑک کا جائزہ بھی لے رہی تھی۔ دور سے ہیڈ لائٹس کی روشنیاں نظر آ رہی تھیں۔ آپ فکر کیوں کرتی ہیں؟ آپ جیسی حسین و جوان لڑکیوں کے لیے ہم جیسے حسن پرست پروانوں کے دل کے دروازے ہمیں وقت کھلے رہتے ہیں۔ آؤ، چلی آؤ، کیوں دیر کرتی ہو؟ شٹ اپ، ہاتھ نہ لگانا مجھے، میں ایسی لڑکی نہیں ہوں۔ وہ انہیں اپنی طرف بڑھتا دیکھ کر وحشت سے چیخی تھی، جانتے ہیں
तुम किस कदर शरीफ और पाकिरदार लड़की हो, खामोशी से आती हो या तुम्हारी झूठी पारसाई का भरम यही पाश पाश कर दें। दूर से नजर आने वाली रोशनियां करीब आ गई थीं। खतरा उन लड़कों ने करीब देखकर अतरूबा के हाथ पकड़कर जबरदस्ती कार की तरफ घसीटने लगे। उनसे खुद को छुड़ाने की कोशिश में अतरूबा ने चीखना शुरू कर दिया। इसी असना में वो सिल्वर ग्रे कार तेजी से उनके करीब रुकी थी और बर्क रफ्तारी से ड्राइविंग डोर खोलकर ब्लैक 3-पीस सूट में मलबूस वो शख्स बड़े गैज़ो गजब भरे अंदाज में बाहर आया और उन नौजवानों की तरफ बढ़ा जो कार रुकते देखकर घबरा गए थे और अतरूबा को छोड़कर तेजी से फरार हो गए थे। ओ शिट, कौन थे ये लोग? आप तन्हा यहाँ क्यों निकली हैं? उन्हें कार समेत भागते देखकर उसने गुस्से से अपनी हथेली पर मुक्का मारते हुए सर्द मोहरी से अतरूबा से पूछा, जो उन गुंडों से बचने पर अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए कांपते हाथों से दुपट्टा सर पर ओढ़ रही थी। आंसू बेइख्तियार रवानी से बह रहे थे। अचानक रौनमा हो जाने वाले इस हादसे से उसका वजूद अभी तक कांप रहा था। मोहतरमा, मैं आपसे मुखातिब हूँ। लहजे में सर्द मोहरी के अलावा झुंझुलाहट भी थी। अतरूबा ने चौंक कर देखा। ये वही था, प्लेन के सफ़र का बदमजाज हम सफ़र, अक्खड़, तंदखू, सर्द मोहर, चेहरे पर बेजारी मगर मजबूत किरदार, काबिले एतमाद बंदा। गुंडे थे वो लोग और मैं घर से तन्हा यूँ निकली कि उस हसन के बच्चे को मैं बताना चाहती थी कि मैं मोहताज नहीं हूँ उसकी। उसने हस्बे आदत अहमकाना अंदाज में जवाब दिया। गुज़ील ने उसके जवाब पर बेसाख्ता निगाहें उठाकर देखा तो ये वही लड़की निकली जिसकी हम सफरी में वो नहायत कोफ्त से दो चार रहा था। उसने गुस्से में उस वक्त उसे नामालूम क्या क्या कह डाला था, लेकिन फिर उसके चेहरे और आंखों से खौफ और दहशत देखकर वो समझ गया था कि वो फर्स्ट टाइम जहाज़ में सफ़र कर रही हैं और अमूमन अक्सर लोग पहले सफ़र में उसी खौफ का शिकार होते हैं कि जहाज़ क्रैश ना हो जाए। खिलाफ़े आदत अक्सर तन्हाई में उस अहमक लड़की की बेवकूफ़ाना हरकतें उसे बेइख्तियार मुस्कुराने पर मजबूर कर डालती थीं। ऐसा पहली दफ़ा हुआ था कि वो लड़की अपनी तमाम तरह माकतों समेत उसके हाफजे में महफूज थी, वरना वो कई दिलों की धड़कन होने के बावजूद किसी को एक निगाह उठाकर देखने का रवादार न था। आज कई हफ्ते बाद वही बेवकूफ़ हम सफ़र सामने थी, अपनी तमाम तर बेवकूफ़ी, अहमकानापन और मासूमियत समेत। कहाँ जाएंगी आप? गुलाबी दुपट्टे की ओट से झांकते उसके सुर्ख भीगे भीगे चेहरे को देखते हुए साबका लहजे में इस्तफसार किया। मुझे नहीं मालूम, मैं घर ही भूल गई हूँ। आंसुओं में रवानी फिर हुई। घर भूल गई हैं? खूब, एड्रेस अजबर नहीं है और तन्हा घर से निकल आई हैं। चाहती क्या हैं आप? आप कोई नासमझ बच्ची नहीं हैं जिसे वक्त की नज़ाकत और हालात की संगीनी का शऊर अदराक ना हो। जानती हैं, अगर मैं अभी इत्तफाकन यहाँ से नहीं गुजरता तो क्या होता? दुरुस्त लहजे में उसने उसकी खासी गोशमाली कर डाली थी। जवाबन वो अपने बहते आंसुओं को बेदर्दी से दुपट्टे के पल्लू से रगड़ती चेहरे को मज़ीद सुर्ख कर रही थी। आइए, क्या सुबह तक यहीं खड़े रहकर बर्फ़ बन जाने का इरादा है? उसने फ्रंट डोर खोलते हुए उसे मुखातिब किया। नहीं, अब मैं किसी पर भी एतबार नहीं करूँगी, अतरूबा ने कतई लहजे में कहा। क्या मतलब? क्या कह रही हैं आप? गुज़ील सरापा सुलग उठा। उन दोनों ने भी यही कहा था कि वो मुझे ड्रॉप कर देंगे, लेकिन मैं ऐसा लगता हूँ आपको? उसके लहजे में शोलों की लपेट थी। लगते तो वो भी शरीफी थे आपकी तरह। उसके साथ की काबिले दीद थी। ओह माय गॉड लड़की, तुम ना सिर्फ बेवकूफ़ और अहमक हो बल्कि अक्ल से बिल्कुल ही फारिग भी हो। खड़ी रहो यहाँ पर, तुम्हारे लिए अर्श से कोई फरिश्ता उतर कर आएगा। नॉनसेंस, स्टूपिड। वो गुस्से से खोलता सुर्ख चेहरा लिए धम धम करता कार की तरफ बढ़ा और धमाके से ड्राइविंग डोर बंद करके कार स्टार्ट करने लगा। प्लीज़ प्लीज़ कार रोकिए, मैं चल रही हूँ। अतरूबा को एकदम ही अपनी हमाकत का एहसास हुआ तो वो भागती हुई कार की तरफ बढ़ी जो वो स्टार्ट कर चुका था। इतनी जल्दी मेरी शराफत पर किस तरह यकीन हो गया आपको? प्लीज़, उस वक्त मैं बहुत टेंशन महसूस कर रही थी। मुझे खुद मालूम नहीं मैं क्या कह रही हूँ। टाइम बहुत हो गया है, घर पर आंटी और वो हसन का बच्चा परेशान हो रहे होंगे। वो कार रुकते ही तेज़ी से फ्रंट डोर खोल कर बैठते हुए परेशानी से बोली। पहली दफ़ा आई हैं यहाँ पर? गुज़ील ने कार स्टार्ट करते हुए पूछा। जी, लेकिन उस हसन के बच्चे ने सारा मज़ा किरकिरा कर दिया। वो मुंह बनाकर बोली।
حسن کے بچے؟ کیا وہ بہت شرارتی بچے ہیں؟ عام انداز میں پوچھے گئے سوال نے کار کے گرم ماحول میں کھلکھلاتی ہستی جل ترنگ بکھیر دی تھی۔ اس نے دلچسپ نگاہ اس پر ڈال کر ہٹا لی تھی جو بے ساختہ ہنس رہی تھی۔ حسن کے بچے؟ اوہ، اس کی تو ابھی شادی بھی نہیں ہوئی۔ اس نے بمشکل ہنسی پر قابو پا کر اس کی معلومات میں اضافہ کیا۔ آپ ذہن پر زور ڈالیے، یاد کیجیے۔ آپ کو ایریا تو یاد ہوگا۔ آپ اپنے انکل کا نام بتائیے، وہ بزنس کیا کرتے ہیں؟ اسے نفی میں سر ہلاتے دیکھ کر گزیل نے لہجے میں نرمی پیدا کی۔ الیکٹرانکس کی مصنوعات بنانے کی فیکٹری ہے انکل عامر کی۔ فیکٹری کا نام نہیں معلوم؟ یہ کوئی امپورٹنٹ بات تو نہیں ہے۔ ایسی فیکٹریاں اور عامر صاحب یہاں متعدد ہیں۔ میری سمجھ میں نہیں آتا آپ کو کس بیوقوف نے مشورہ دیا تھا اس طرح تنہا گھر سے نکلنے کا۔ کار سیدھی سڑک پر دوڑاتے ہوئے اس کا غصہ اور جھنجھلاہٹ بتدریج بڑھ رہی تھی۔ مجھے کون مشورہ دے سکتا ہے؟ میں اپنے مشوروں پر چلتی ہوں۔ جی بے شک، آپ جیسے لوگوں کو مشوروں کی ضرورت ہوتی بھی نہیں ہے۔ ایک لمٹ ہوتی ہے حماقت کی بھی، لیکن آپ اسے بھی کراس کر چکی ہیں۔ اب میں کب تک آپ کو لیے گھومتا رہوں؟ میں کوئی بیکار اور فضول آدمی نہیں ہوں، اور نہ ہی آپ جیسے احمق لوگ مجھے پسند ہیں۔ گزیل فراز کے لہجے سے نرمی غائب ہو گئی تھی۔ سرد مہری اور تلخ مزاجی جو اس کی طبیعت کا خاصہ تھی، بریکٹ گھر سے باہر کے لوگوں کے لیے عود گر آ گئی تھی۔ میں کب کہہ رہی ہوں کہ آپ مجھے پسند کریں؟ آپ جیسے بد مزاج اور چڑچڑے لوگ مجھے بھی بالکل بھی پسند نہیں ہیں۔ اس نے حسب عادت صاف گوئی سے کہا۔ جواباً وہ تلخی سے ہونٹ بھینچ کر رہ گئے۔ حسن صاحب کے بارے میں ہی کچھ بتائیے، کیسے ہیں، کیا کرتے ہیں؟ وہ اب مکمل طور پر ضد ہو چکا تھا۔ حسن، وہ بغیر دم کا بندر ہے، بلکہ گدھا۔ اس کے علاوہ لمبی لمبی باتیں کرنے والا اور کچھ نہیں کرتا۔ اس کے اطمینان سے جواب دینے پر اس کا دل چاہا کہ کار کسی پول سے ٹکرا دے۔ عجیب خبت لڑکی سے واسطہ پڑا تھا۔ کیا کروں میں آپ کا؟ کسی ناگہانی عذاب کی طرح آپ مجھ پر مسلط ہو گئی ہیں۔ میں اب مزید آپ کو سڑکوں کی سیر نہیں کروا سکتا۔ گھر والے میری وجہ سے پریشان ہو جائیں گے۔ مجھے کراچی کا ایڈریس یاد ہے اور فون نمبر بھی۔ اس نے ڈرتے ڈرتے کہا۔ یعنی میں آپ کو کراچی ڈراپ کر کے آؤں؟ اس نے خشمگی نگاہوں سے گھورا۔ میں نے یہ تو نہیں کہا۔ اتروبہ نے خشک ہونٹوں پر زبان پھیرتے ہوئے کہا۔ سرد مہری خاموشی یکدم ہی طاری ہو گئی تھی۔ اس کے وجیح چہرے پر سنجیدگی اور متانت کے ساتھ بیزاری اور تفکر بھی چھایا تھا۔ اتروبہ دھک دھک کرتے دل کے ساتھ شیشے سے باہر کے بھاگتے دوڑتے نظارے دیکھ رہی تھی۔ آپ کراچی کال کر کے ان سے انکل کا ایڈریس معلوم کر لیں۔ چند منٹ بعد اس نے کوٹ کی جیب سے موبائل نکال کر اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ نہیں، ایسا میں ہرگز نہیں کر سکتی۔ وہاں دادی ہوں گی، اور اگر دادی جان کو معلوم ہوا کہ میں اس طرح تنہا گھر سے نکلی ہوں اور راستہ بھول کر ایک غیر اور اجنبی مرد کے ساتھ کار میں گھوم رہی ہوں، بلکہ گھر ڈھونڈ رہی ہوں، تو وہ مجھے زندہ نہیں چھوڑیں گی۔ انہوں نے پہلے ہی کہا تھا میں یہاں آ کر کوئی اوٹ پٹانگ حرکت نہ کروں۔ اس نے موبائل ڈیش بورڈ پر رکھتے خوف زدہ لہجے میں جھرجھری لے کر کہا۔ اوہ! اس نے کار روک کر دونوں ہاتھوں سے اپنا سر تھام لیا۔ ارے، یہ تو آنٹی کا گھر ہے۔ اوہ، وہ دیکھیے، وہ جو وائٹ ماربل کا بنگلہ بنا ہے، وہ عامر انکل کا ہی تو ہے۔ وہ مسرت سے بے حال ہوتی تیزی سے دروازہ کھول کر ہاتھ کے اشارے سے بتانے لگی۔ تھینک گاڈ! آئندہ احتیاط کیجیے گا تنہا باہر نکلنے سے۔ اس نے ایک گہری نگاہ اس کے مسرت سے گلنار ہوتے چہرے پر ڈالی اور زن سے گاڑی آگے بڑھا لی۔ وہ حیرانی سے اس کی دور ہوتی کار دیکھتی رہ گئی۔ واہ، حیرت انگیز شخص ہے، شکریہ ادا کرنے کا موقع بھی نہیں دیا۔ ارے پارٹنر، تم کہاں چلی گئی تھی؟ میں ابھی مسجد میں اعلان کروانے جا رہا تھا۔ وہ گیٹ کی طرف بڑھ رہی تھی کہ حسن کے اندر سے حسن برآمد ہوا اور اسے دیکھ کر تشکرانہ لہجے میں بولا۔ تم میرا اعلان کرواؤ گے؟ میرا؟ اتنی بڑی کا؟ وہ چمک کر گویا ہوئی۔ ہاں تو کیا ہوا، کہہ دیتا دماغی توازن درست نہیں ہے۔ حسن کے بچے، میں چھوڑوں گی نہیں تمہیں۔ وہ اس کے پیچھے بھاگی تھی۔ گزیل، مجھ سے اب اس گھر کا سونا پن اور ویرانی دیکھی نہیں جاتی۔ میں اب جلد از جلد اس گھر میں بہو لانا چاہتی ہوں، اور اس بار کوئی بہانہ نہیں چلے گا۔ کھانے کی ٹیبل پر ہیرا بیگم نے سنجیدگی سے کہا۔ ہیرا درست کہہ رہی ہے، آخر کب تک انتظار کرواؤ گے؟ ہاں، میں کل مسز طارق سے ان کی بیٹی سونیا کو مانگ لوں گی۔
खासी खुद शक्ल और मॉडर्न है, तुम्हारे साथ कदम से कदम मिलाकर सोसाइटी में मूव करने की अहलियत रखती है। वो तुम्हें लाइक करती है, अक्सर तुम्हारे कठोरपन और बेनियाजी की शिकायत करती है। रियली बहुत खुश रहेगी तुम्हारे साथ वो। राबिया ने स्वीट डिश उठाते हुए शौक लहजे में कहा, नो नेवर, इम्पॉसिबल। जो इस कदर बेबाक बेलगाम हो, ऐसी लड़की का तसव्वुर भी मुझे मंजूर नहीं है। उसने मुंह बना के कहा, अपनी पसंद बता दो फिर। हिरा बेगम जुस्बुस होकर गोया हूँ, अभी नहीं, मुझे शादी की कतई जल्दी नहीं है, मेरे आगे एक मिशन है। फजूल बातें छोड़ दो गुजील, मैं अपनी ज़िंदगी गुजार चुकी, मेरी खातिर खुद को रोक मत लगाओ। तुम अभी कुछ देर कबल किसी लड़की का जिक्र कर रहे थे, क्या हुआ था? वो असहद बेवकूफ़ और अहमक लड़की थी, उसकी वजह से मुझे देर हो गई थी। मुख्तसरन उसके बारे में बताते हुए गुजील के लबों पर दिलकश मुस्कुराहट उभरी थी। वैसे खासी हैरत की बात है, तुमने आज पहली मर्तबा किसी लड़की का जिक्र मुस्कुराकर किया है। क्या वो बहुत क्यूट थी या सिर्फ अहमक ही? फुफ्फो, आप बात घुमा रही हैं, मेरा ये मतलब नहीं था, उसने जीमते हुए कहा। हालांकि तसव्वुर में उसका गुल रंग चेहरा यकदम ही डर आया था और उसके अंदर अजीब सी हलचल मच गई थी। मम्मी चाय ला रही हैं, उनके सामने जिक्र मत छेड़िएगा। मेरा हम सफ़र रहा बेखबर, वो न पढ़ सका मेरी वो नज़र के जिसमें प्यार था और प्यार दीवानावार था। नानी जान का ख़ानदान चंगेज़ खान के पड़ोस में तो वाक़या नहीं था। चंगेज़ खान जिस शहर का रुख करता, वहाँ उसके इस्तकबाल के लिए इंसानी खोपड़ियों के मीनार लगा दिए जाते थे। नानी जान ऐसी ही मुसर्रत, मासूम और प्यार भरे दिलों पर जुदाई की छुरियाँ चलाकर महसूस करती थी। हसन ठंडी ठंडी सांस भरता दुहाई देने वाले अंदाज में अतरूबा से बोला, फॉर गॉड सेक ये ठंडी सांसें लेना बंद कर दो, मुझे पहले ही सर्दी लग रही है। और ख़बरदार जो दादी जान की शान में कोई गुस्ताखी की तो। रॉकिंग चेयर पर झूलती ड्राई फ्रूट्स खाते हुए वो उसे घूर कर बोली, हमारे प्यार से जलने लगी है ये दुनिया, दुआ करो किसी दुश्मन की बद्दुआ न लगे। हसन ने पुरदर्द अंदाज में शेर पढ़ा, ओह मैं दुश्मन हो गई, ठीक है बच्चों, काम तो मुझसे ही पड़ेगा। तुम जाओ कि कब? जम कर बैठ गई हो यहाँ। वहाँ रिदा बेचारी तुम्हें किस कदर मिस कर रही होगी, और वहाँ नानी जान उस मजलूम रिदा के साथ जालिम जादूगरनी जैसा सलूक कर रही होंगी। तुम मुझे घर से भगा रहे हो। अब नहीं ठहरूंगी मैं यहाँ पर, कत्तन नहीं ठहरूंगी। अतरूबा ने नमकीन पिस्तों से भरी प्लेट टेबल पर रखी और उठ खड़ी हुई। अरे तुम तो बुरा मान गई डियर, मैं मजाक कर रहा था। हसन हंसता हुआ उसकी तरफ बढ़ा, लेकिन वो उसे धक्का देकर आगे बढ़ गई। अतरूबा यार मैं मजाक कर रहा था, खुदा की कसम मजाक कर रहा था। तुम रिदा की वजह से मुझे हर्ट कर रहे हो। देखती हूँ तुम्हारी सिफारिश दादी जान से कौन करता है। अभी से नंद भावज वाली जालिसी शुरू हो गई। मैं क्यों जलूंगी, जले मेरे दुश्मन। उसने कमरे में दाखिल होकर सूटकेस उठा लिया। हसन उसकी संजीदगी देखकर हकीकतन बौखला गया, हालांकि वो मजाक कर रहा था। तुम इतनी कुंजहन कब से हो गई कि मैं मजाक भी नहीं समझती। चलो मैं तुम्हें पिज़्ज़ा खिला कर लाऊं और कॉफ़ी भी पिलवाऊंगा। उसने सूटकेस उससे लेकर बेड के नीचे रखते हुए भरपूर अंदाज में मिन्नत समाजत की। आइसक्रीम खिलाओगी और शॉपिंग भी करवानी पड़ेगी। इतने सर्द मौसम में आइसक्रीम? अच्छा तुम्हें पसंद है तो ठीक है, शॉपिंग भी करवा दूंगा। अच्छा नहीं जाती, क्या याद करोगी मेरी सखावत को? चमकते चांद से चेहरों का एतबार न कर, सबक मिला है बहुत से फरेब खा के मुझे। आज क्या हुआ है जो शेर पे शेर पढ़ रहे हो? अतरूबा ने फ्रंट सीट पे बैठते हुए हैरानी जाहिर की। एक मजाक की कितनी बड़ी सजा दी है तुमने। अल्लाह ऐसी जालिम बहन किसी गरीब भाई को न दे। कार स्टार्ट करते हुए उसने मसनूई आहें भरी। मैं कौन सा जा रही थी, ये सब तुम्हें फंसाने की साजिश थी। अतरूबा ने हंसते हुए शरारत से कहा। ठीक है, मगर मैं तुम्हें बदला लिए बगैर नहीं छोड़ूंगा। हसन मूड में था। इस्लामाबाद तकरीबन उसे घुमा डाला था। वो जो लॉन्ग ड्राइविंग की शौकीन थी, खासी मसरूर सी घूमती रही थी। पिज़्ज़ा हट से निकलने के बाद उसने कार एक बेहद शानदार बंगले के गेट के आगे रोकी तो वो चौंक कर बोल उठी, तुम तो शॉपिंग सेंटर चल रहे थे, ये कहाँ आ गए हो? इन चंद घंटों में तुमने मेरी तमाम पॉकेट मनी हड़प कर डाली है। कार में पेट्रोल ख़त्म होने वाला है और तुम्हें अभी शॉपिंग भी करवानी है।
یہ گھر باہر سے بڑا شاندار لگ رہا ہے۔ ہو سکتا ہے یہاں کے مکین مجھ مجبور اور لاچار پر ترس کھا کر کچھ مالی مدد فراہم کر دیں۔ حسن نے کار سے نکلتے ہوئے خالص فقیرانہ لہجے میں پریشان کن انداز میں کہا، اوہ، یعنی تم ان لوگوں کو نہیں جانتے اور تمہارے پاس پیسے ختم ہو گئے ہیں؟ لیکن یہ کس طرح ممکن ہے؟ نہیں، شاید تم مجھے بیوقوف بنا رہے ہو۔ اسے یقین نہ آیا، پھر اس کی عادت جانتے ہوئے سمجھ گئی کہ وہ اسے احمق بنا رہا ہے۔ ارے نہیں، تمہیں اب بنانے کی ضرورت نہیں، تم مکمل بنی بنائی ہو۔ اس نے باہر نکل کر دروازہ بند کرتے ہوئے ہنس کر کہا، حسن کے بچے باز آ جاؤ ورنہ۔ ہاں، حسن کے بچے تو ابھی دنیا میں آنے کا انتظار کر رہے ہیں بیچارے، لیکن یہ ظالم سماج کو خیال ہی کب ہے۔ اچھا تم بیٹھے رہو، میں 5 منٹ میں آیا۔ وہ پھرتی سے گیٹ کھول کر اندر بڑھ گیا۔ وہ اس کی بکواس پر زیر لب مسکراتی ارد گرد کا جائزہ لینے لگی۔ 5 منٹ بعد گیٹ کھلا تو حسن کی بجائے آنے والے شخص کو دیکھ کر وہ چونک اٹھی۔ وائٹ شلوار سوٹ، سیاہ جیکٹ میں ملبوس، سیاہ لیدر کی مردانہ سینڈل پہنے وہ اس کی طرف تیزی سے آیا تھا۔ اندر چلیں، اس نے فرنٹ ڈور کھولتے ہوئے بے تکلفی سے کہا۔ وہ حسن، اس کا لہجہ نرم تھا۔ اس کے چہرے پر سرد مہری اور سنجیدگی کی اتنی دبیز تہیں چڑھی تھیں کہ وہ خواہ ہی گھبراہٹ اور بخلاہٹ کا شکار ہونے لگی۔ وہ اندر ہے، آئیے۔ وہ اس کی گھبراہٹ بخلاہٹ محسوس کر کے چہرے پر دھیمی سی مسکان سجا کر اس انداز میں مخاطب ہوا کہ وہ گرین کشمیری کڑھائی والی چادر سر پر ڈالتے ہوئے باہر نکل آئی۔ اس نے چوکی دار کو کچھ کار کے بارے میں ہدایت دی اور قدم آگے بڑھا دیے۔ وہ اس سے 2 قدم پیچھے چل رہی تھی۔ خوبصورت پھولوں سے مہکتا وسیع لان عبور کر کے وہ اس کی ہمراہی میں ماربل کے برآمدے کو عبور کرنے کے بعد راہداری اور لاؤنج سے گزر کر لیونگ روم میں پہنچی تھی۔ سامنے صوفے پر بیٹھے حسن کو دیکھ کر اس کی سانس کچھ بحال ہوئی۔ چہرے کی حواس باختگی میں بھی کچھ واضح کمی آئی۔ اتروبا، تم ہی گواہی دو، یہ صاحب مان ہی نہیں رہے کہ ہمیں امداد کی ضرورت ہے۔ میں نے کہہ دیا، اگر میری باتوں کا آپ کو یقین نہیں آ رہا تو باہر میری سسٹر بیٹھی ہے، وہ مجھ سے زیادہ ضرورت مند ہے، کیونکہ مجھے تو صرف 2 گیلن پیٹرول کے پیسے چاہیے، مگر اس غریب کو تو اہل کراچی کے لیے شاپنگ کرنی ہے۔ وہ خالی ہاتھ گئی تو کیا بولیں گے لوگ؟ خالہ کے گھر گئی تھی، کچھ لائی ہی نہیں۔ لانے والے تو حد سے واپسی پر بھی گفٹس لے آتے ہیں۔ دیکھ لو تمہاری خاطر کیا کیا سہنا پڑ رہا ہے۔ یہ صاحب کہنے لگے، میں جا کر تمہاری سسٹر سے معلوم کرتا ہوں، اگر شاپنگ والی بات درست ہے تو میں 10-5 روپے کی مدد کر دوں گا۔ حسب عادت حسن کی زبان روانی سے چل رہی تھی۔ وہ ہونکوں کی طرح اس کی شکل دیکھ رہی تھی۔ پلیز اسٹاپ اٹ، کبھی تو سیریس رہا کرو یار۔ گزیل خلاف عادت ہنس کر اس سے مخاطب ہوا اور انکار کے باوجود ملازمہ کو کافی لانے کا آرڈر دیا۔ یہ میری کزن ہے، کراچی سے آئی ہے، اتروبا فرحان۔ اتروبا، یہ گزیل فراز ہے، یہاں کی سب سے بڑی انڈسٹریز کا اکلوتا مالک۔ گزیل سے دوستی چند ماہ قبل ایک بزنس ٹرپ کے دوران ہوئی تھی، لیکن پرسوں تمہیں گھر پر ڈراپ کر کے جو احسان اس نے مجھ پر کیا ہے، اس احسان کا بدلہ میں تا حیات نہیں اتار سکوں گا۔ کلندرے اور شوخ حسن کے چہرے پر اس وقت اتنی متانت و سنجیدگی تھی کہ وہ حیرت سے اس کی شکل دیکھنے لگی۔ اس جیسا بندہ بھی ذمہ دار اور احساس رکھنے والا ہے؟ او نو، ایسی بات نہیں ہے، یہ سب اتفاق تھا، لیکن غلطی تمہاری ہے، تمہیں اپنے گیسٹ کا خیال رکھنا چاہیے۔ اس نے اچٹتی سی نگاہ اتروبا پر ڈالتے ہوئے کہا، آپ سے حسن کی دوستی ہے؟ اسے جانتے بھی ہیں، پھر آپ نے انکل کو جاننے سے انکار کیوں کیا تھا؟ اس دن کی اس کی ڈانٹ پھٹکار یاد آئی تو وہ شکایتی انداز میں بولی، اس وقت تو واقعی میرے ذہن میں نہیں آیا تھا۔ جب کار اتفاقاً وہاں رکی تو مجھے یاد آیا تھا، پھر موصوف نے مجھے فون پر خوب ڈانٹا تھا۔ حسن نے سر ہلاتے ہوئے جواب دیا۔ ملازمہ کافی کے ساتھ دوسرے لوازمات بھی لے آئی اور انہیں سرو کر کے چلی گئی۔ وہ خشک مزاج گسیلا شخص بلا کا مہمان نواز ثابت ہوا تھا۔ از حد اصرار سے انہیں کھلایا تھا۔ شائستگی، اپنائیت، خلوص، اس کی شخصیت کے مخفی پہلو اب ظاہر ہوئے تھے۔ وہ ایک پر اسرار شخص تھا، اپنے اندر ہزاروں اسرار چھپائے ہوئے۔
اس کے ہر اصرار میں ایک جاذبیت تھی، ایک متاثر کرنے والی سحر انگیزی، مانوس سی شگفتگی، ایسے ہی جیسے کوئی چشمہ بنجر زمین کے سینے سے پھوٹ کر گل و گلزار کھلا دے۔ وہ بلا ارادہ اس کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ حسن اس کے ساتھ بزنس کے کسی اہم پہلو پر ڈسکس کر رہا تھا۔ وہ کافی کے سپ لیتی وسیع اور ازحد اسٹائلش انداز میں ڈیکوریٹڈ لیونگ روم کا جائزہ لے رہی تھی۔ اتروبا، ہیلو، کہاں کو گئی؟ دادی جان یاد آ رہی ہیں؟ ہاں، میں بھی جب کسی پرسکون اور خاموش ماحول میں بیٹھتا ہوں تو نانی جان مجھے ضرور یاد آتی ہیں۔ حسن اسے خاموش سوچوں میں گم دیکھ کر سٹارٹ ہو چکا تھا۔ کہیں تو بکواس کرنے سے باز رہا کرو۔ گزیل کی گہری مسکراہٹ نے اسے کھجل کر ڈالا تھا۔ اوکے میڈم، باز آ گیا۔ تم ابھی یہاں میرا انتظار کرو، میں 10 منٹ میں آتا ہوں، مجھے انٹرنیٹ پر کچھ ضروری کام ہے۔ وہ گزیل کے بیڈ روم کی طرف بڑھتا ہوا گویا ہوا۔ اس کے جانے کے بعد وہاں مکمل خاموشی چھا گئی۔ وہ نگاہیں جھکائے اپنے ناخنوں کو دیکھنے لگی۔ گاہے بگاہے اس کی نگاہیں وہ اپنے چہرے پر محسوس کر رہی تھی، پرشوق پرتپش نگاہیں جن کا انداز لفظوں کا محتاج نہ تھا۔ آپ بور ہو رہی ہیں؟ چلیے میں آپ کو لائبریری دکھاتا ہوں۔ اس کی خاموشی سے تنگ آ کر یکدم ہی اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ اتروبا بھی اٹھ گئی۔ وہ خود اس خاموشی سے کنفیوز ہو رہی تھی۔ آپ یہاں تنہا رہتے ہیں؟ چلتے ہوئے اس نے استفسار کیا۔ نہیں، ممی اور پھپھو بھی ہیں۔ ممی آج اپنی فرینڈ سے ملنے گئی ہیں۔ اس نے دانستہ پھپھو کی گھر میں موجودگی کا ذکر گول کر ڈالا تھا، کیونکہ یہاں سے وہ ٹاپک شروع ہو جاتا جو اسے اپنی شہرت کو چلتا ہوا محسوس ہوتا۔ لیکن بعض اوقات تقدیر بھی ایسی شرارت کرتی ہے جو انسان کو اذیت سے دوچار کر ڈالتی ہے۔ پھپھو کی موجودگی اس نے نہیں بتائی تھی، مگر لائبریری روم سے پہلے پڑتے لاؤنج میں نیم اندھیرا کیے ٹیلی ویژن پر کوئی پلے دیکھتی پھپھو پر دونوں کی نگاہیں بیک وقت پڑی تھیں۔ گزیل نے اضطرابی طور پر فوراً مڑ کر اتروبا کی سم دیکھا تھا، وہ جو اپنی ہی دھن میں اس کے پیچھے آ رہی تھی۔ یکلخت اپنے سامنے بالکل دبلی پتلی لاگر سی ہستی کو دیکھ کر اس کے حواس گم ہو گئے۔ نیم تاریک کمرے میں اسکرین کی رنگ برنگی روشنیوں کے عکس کے اندر چمکتا ماند پڑتا وہ چہرہ تھا تو انسانی چہرہ، لیکن بلا کا افسردہ۔ قبل اس کے کہ وہ غیر ارادی طور پر پیچھے ہٹتی، گزیل تیزی سے آگے بڑھ کر اس کو گھسیٹتا ہوا وہاں سے لے آیا تھا۔ فرش پر کارپٹ کے باعث وہاں کوئی آواز پیدا نہیں ہوئی۔ اس دوسری افتاد پر اس کا دم گھٹ کر رہ گیا، آنکھیں حلق سے ابل آئیں۔ آئی ایم سوری، میں اپنے فیل پر بہت شرمندہ ہوں، لیکن پھپھو کی محویت اور انہماک اگر آپ کی گھبراہٹ سے ٹوٹ جاتا تو اس سے ملنے والی اذیت کو تا حیات بھول نہیں پاتا۔ لیونگ روم میں آ کر اس کے بازو کو اپنی گرفت سے آزاد کر کے وہ سپاٹ لہجے میں بولا۔ اس وقت اس کے چہرے پر وہی مخصوص سرد مہری چھا گئی تھی۔ محسوس ہی نہیں ہو رہا تھا کہ اس شخص میں شائستہ اور مہذب اطوار بھی موجود ہیں۔ وہ معافی کا خواستگار تھا، لیکن لگ نہیں رہا تھا کہ وہ اپنے اس وحشیانہ طرز عمل پر شرمندہ ہے۔ اتروبا دوپٹہ درست کرتے ہوئے اپنے بے ترتیب سانسوں اور پوری رفتار سے دھڑکتے دل پر قابو پانے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ وہ پھپھو ہیں۔ اس کے بوکھلائے لہجے کو قطع کر کے وہ سرد و سپاٹ لہجے میں گویا ہوا۔ اس کے لہجے میں یکدم ہی در آنے والے کھردرے پن اور اجنبیت نے مزید اسے کوئی سوال کرنے کی ہمت نہیں دی۔ وہ اپنی ازلی روش پر آ چکا تھا، سرد مہر، بیگانہ، لاپرواہ، بے نیاز۔ حسن اپنا کام مکمل کر کے اسی لمحے آ گیا۔ حسن چلو، وہ فوراً کھڑی ہو گئی۔ ہاں چل رہے ہیں۔ وہ گزیل فراز کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اس کے ساتھ کار میں بیٹھ گیا۔ وہ انہیں خدا حافظ کہنے کار تک آیا تھا۔ حسن نے اپنے لاوبالی انداز میں گزیل کے سپاٹ انداز کو محسوس نہیں کیا تھا، لیکن اتروبا نے پوری شدت سے محسوس کیا تھا۔ اس کے لہجے سے وہ گرم جوشی، وہ خوشی یکدم مفقود ہو گئی تھی۔ وسیع شفاف پیشانی پر محسوس کی جانے والی شکنیں ابھر آئی تھیں۔ اس نے ہاتھ ہلاتے ہوئے ایک نگاہ بھی اتروبا پر نہیں ڈالی تھی۔ خالہ صابرہ اسکول کی چھٹیوں کے باعث فارغ تھیں، پھر ایک ہفتہ ان کی سنگت میں بہت خوشگوار گزرا۔ انہوں نے جی بھر کر اسے سیریں کروائیں، شاپنگ کروائی۔ اس تمام عرصے میں گزیل فراز کا سایہ گویا اس کی سوچوں کے ساتھ ساتھ رہا تھا۔
اس نے ہر ممکن کوشش کی اس کے خیالوں سے چھٹکارا پانے کی، اس کے متعلق سوچوں کے بھنور میں نہ ڈوبنے کی، مگر بے سود۔ کچھ جذبے اتنے زور آور اور ہٹ دھرم ہوتے ہیں کہ ان کو پذیرائی نہ ملے، انہیں خوش آمدید نہ کہا جائے، وہ ناپسند کیے جائیں، تو وہ ہٹ دھرمی سے زبردستی اندر گھس آتے ہیں اور اپنا آپ منوا کر ہی چھوڑتے ہیں۔ اتروبہ فرحان بھی اپنے دل کے انکشاف پر ششتر رہ گئی تھی۔ دل اس شخص کی چاہ میں دھڑکنوں کی دھن بدل بیٹھا تھا جو بہت سارے خولوں میں مقید تھا، کسی سربستہ راز کی طرح، جس کی شخصیت کے کئی اسرار تھے جو ہمیں وقت پر تیں بدلتا رہتا تھا۔ اس نے دل کو بہت سرزنش کی، بہت سمجھایا، اور اسی ادھیڑ بند میں وہ کراچی آ گئی۔ وہ کوئی دل پھینک یا سطحی جذباتی لڑکی نہیں تھی، وہ تو عام سی بلکہ وقتی مصلحتوں سے بے خبر، حالات کی پیچیدگیوں سے بے نیاز، قدرے بے وقوف مگر گداز طبیعت کی لڑکی تھی جو ہر ایک کی عزت کرنا، ہمدردی و خدمت کرنا جس کی سرشت میں شامل تھا۔ کراچی آ کر اپنے دل کے پاگل پن کو درست کرنے میں اسے زیادہ وقت نہیں لگا تھا۔ دادی جان کی موجودگی میں زندگی ویسے بھی بھاگنے دوڑنے لگتی تھی، تیز تیز پوری رفتار سے، بنا لڑکھڑاہٹ کے۔ دل کی بغاوت دم توڑ چکی تھی، لیکن اس کے اندر خاموشی اور بردباری نے ڈیرے ڈال لیے تھے۔ شوخی و شرارتیں، شاپنگ کا کریز، آؤٹنگ، لانگ ڈرائیو، سارے شوق مرجھا گئے تھے۔ اتروبہ، اے منی، کیا سو گئی؟ دادی جان نے تیسری مرتبہ پکارا۔ کیا ہے دادی جان؟ اس وقت مجھے کہاں نیند آتی ہے؟ اتروبہ جو ناول پڑھنے میں مگن تھی، ان کی تیسری آواز پر چونک کر بولی۔ میں کب سے پکار رہی ہوں، کیا منہ میں گھنگیاں ڈالے بیٹھی تھی؟ حسب معمول ان کا پارا ہائی ڈگری کراس کر گیا۔ اتروبہ ناول بیڈ پر رکھ کر ان کے قریب آ کر پوچھنے لگی، کیا کام ہے؟ سر میں بہت زیادہ کھجلی ہو رہی ہے، ذرا دیکھنا کوئی جوں تو نہیں چڑھ گئی؟ وہم ہے آپ کو دادی جان، آپ کے سر میں بھلا کس کی جوں چڑھے گی؟ میرا ذرا سا کام کرتے ہوئے موت آتی ہے، نامعلوم کیسی ناہجاز پود اٹھ رہی ہے آج کل کی، دیدوں کا پانی مر گیا ہے، مروت تو باقی ہی نہیں رہی۔ دادی جان دیکھ تو رہی ہوں۔ قبل اس کے کہ ان کا لیکچر طویل ہوتا، وہ تیزی سے ان کے پیچھے بیٹھ کر بال سجانے لگی۔ دادی جان نہیں ہے۔ آدھا گھنٹہ ایک بال دیکھنے کے باوجود جو نہیں ملی تو آہستگی سے گویا ہوئی، ملے گی کیسے؟ دیدے تو تمہارے اپنی کتاب میں لگے ہوئے ہیں، اتنی غور سے تو دیکھ رہی ہوں۔ وہ پھر ان کے سر پر جھک گئی۔ اوہو، شکار ہو رہا ہے؟ واہ بھئی، یہ لڑکیاں بھی کتنی چالاک ہوتی ہیں، جب دل چاہا سر پکڑا اور جوؤں کا شکار کرنا شروع کر دیا۔ ایک ہم بدنصیب جنگلوں میں مارے پھرتے ہیں۔ اچانک ہی پردہ ہٹا کر حسن سفری بیگ اٹھائے اندر داخل ہوا، اسے جوئیں دیکھ کر شرارت سے گویا ہوا، ارے یہ کیا، اتنی دور سے آئے ہو، نہ سلام نہ دعا، اونٹ کی طرح گردن اٹھائے بک بک کرتے ہوئے داخل ہو گئے ہو۔ دادی جان نے حسب عادت غصے سے کہا، میں نے گیٹ سے گھستے ہی سلام کیا تھا، آپ نے نہیں سنا، یہ آپ کی غلطی ہے۔ وہ بیگ وہیں پٹک کر ان کی گود میں سر رکھ کر لیٹتا ہوا مزے سے بولا، صاف بول، بہری ہو گئی ہوں، کان پھوٹ گئے ہیں میرے۔ اللہ میری توبہ، میں ایسی گستاخی کیسے کر سکتا ہوں؟ وہ خفگی سے بولا، بس میں سب جانتی ہوں، تمہاری توبہ، تم ابھی پچھلے ہفتے تو گئے تھے، اب پھر کیوں آ گئے؟ وہ کوئی بات، کوئی تاثر فوراً ظاہر کر دینے کی عادی تھی۔ اچھا، میرا آنا برا لگا ہے آپ کو؟ میں جا رہا ہوں، نامعلوم کیسی نانی ہیں آپ۔ وہ مصنوعی خفگی سے اٹھ کر بیٹھ گیا۔ ارے چل، مجھے نہ بنا، میں تیری ماں نہیں ہوں جو تیری باتوں اور حرکتوں پر بخلا جاؤں گی۔ چل سیدھی طرح بیٹھ یہاں پر، نہیں تو دو لگاؤں گی۔ اگر اس قدر خلوص سے آپ اصرار کر ہی رہی ہیں تو پھر روکے جاتا ہوں، ورنہ رکنے والا نہیں تھا میں۔ خالہ کیسی ہیں؟ خالو بزنس ٹور سے واپس آئے کہ نہیں؟ اتروبہ نے ہنسی ضبط کرتے ہوئے سوال کیا، ورنہ وہ دادی جان کو یوں ہی غصہ دلاتا رہتا۔ ممی تو ویسی ہی ہیں جیسی تم چھوڑ کر آئی تھی، پاپا ابھی نہیں آئے۔ تمہارا باپ ہر وقت گھر سے دور ہی رہتا ہے، کہیں اس نے دوسری شادی تو نہیں کر رکھی؟ میری بچی کو بہلا کر چلا جاتا ہے کہ کاروبار کے سلسلے میں جا رہا ہوں۔ دادی جان کو نیا خیال سوچا، پہلی سے بچنے کے لیے ملکوں گھومتے رہتے ہیں، دوسری کا تو سوچ بھی نہیں سکتے۔ ہاں، تجھے معلوم ہے جیسے۔ چل اٹھ منی، بچے کے لیے چائے بنا کر لا۔
बहू बेगम को तो फुर्सत ही नहीं मिलती कि आकर देख लें घर में कौन आया है। उनके दिल के और बावर्ची खाने के दरवाजे सिर्फ मैके वालों के लिए ही खुले रहते हैं। कबल इसके कि अतरुबा कमरे से निकलती रिदा ट्रॉली भर कर लवाजमात और चाय लेकर अंदर आई। मुबारक हो नानी जान, आज से किचन के दरवाजे हम पर भी वाह हो गए। वाह, दिल खुश कर डाला रिदा बीबी। गरम गरम पकोड़े, चिकन सैंडविच, पाइनएप्पल केक और चाय, हाय सारी मेरी पसंदीदा चीज़ें। अल्लाह तुम्हारे सहरे के फूल जल्द अज जल्द खिलाए, मुझ जैसा चांद सा दुल्हन दे। उसने शर्माई शर्माई मुस्कुराती रिदा को जो मायनी दुआएं दी। मुन्नी क्या बात है, बहुत खामोश खामोश रहने लगी हो। ईशा की नमाज से फारिग होकर वह टेरेस पर आ गई थी, जहाँ पूरे चांद की फसू खेज चांदनी में अजीब सी कशिश थी, जो रूह को सदियों पुराने किसी तलमसाती माहौल की तरफ खींच रही थी। बहुत गाढ़ी उर्दू लिखी हुई है। जहाँ खंडरात चांदनी में अजीब से पुरइसरार पुरसोज राग अलाप रहे थे। शट अप, मुझे मुन्नी सिर्फ दादी जान कह सकती हैं। वो माहौल के तलस्सुम से निकलकर तेजी से बोली। हसन आराम से उसके सामने कुर्सी पर बैठ गया। ओके, इस वक्त झगड़ा नहीं होगा, मैं तुमसे ज़रूरी बात करने आया हूँ। उसके चेहरे और लहजे से उभरती संजीदगी देखकर वो सीधी होकर बैठ गई। क्या बात है, खैरियत तो है ना? नहीं, खैरियत ही तो नहीं है। उसकी संजीदगी और गहरी हो गई। क्या हुआ? तुम वहाँ से इतनी बड़ी चोरी करके आ गई और मुझे बताया भी नहीं। चोरी? और मैं? वो बुखला कर खड़ी हो गई। बैठ जाओ, भागने की कोशिश न करो, उसने डपट कर कहा। मैं क्यों भागूंगी, मैंने कोई चोरी नहीं की। तुम झूठ बोल रहे हो ना, बल्कि मजाक कर रहे हो। उसके अंदाज पर वो रूहानी हो गई। इस वक्त मैं बिल्कुल सीरियस हूँ, कोई मजाक का मूड नहीं है। क्या चोरी किया है मैंने, बताओ। उसके मोटे मोटे आंसू रुखसार पर बहने लगे। रो मत, तुमने बहुत बेइज्जती करवाई है मेरी। मैं सोच भी नहीं सकता था तुम ऐसा कर सकती हो। मैंने क्या किया है, क्यों इल्ज़ाम लगा रहे हो? तुम ऐसे होगे मैं सोच भी नहीं सकती थी। उसने बाकायदा फूट फूट कर रोना शुरू कर दिया। हसन का लहजा ही इतना सख्त था कि वह बर्दाश्त नहीं कर सकी थी। तुमने क्या किया है, लो खुद मालूम करो। उसने जेब से मोबाइल निकाल कर किसी को कॉल मिलाई थी। कॉल मिलाते वक्त वो दनिस्ता दूर चला गया था। लाइन क्लियर होने पर मोबाइल उसके हाथ में पकड़ा कर बोला, ये कौन? बहते आंसुओं के दरमियान उसने हैरत से इस्तफसार किया। खुद मालूम करो, वो कहकर तेज़ी से सीढ़ियों की तरफ बढ़ गया। हेलो हेलो अतरुबा। दूसरी तरफ से आने वाली आवाज़ ने लम्हे भर को उसे गंग कर डाला। करख्तो सर्द आवाज़ में उस समय कुछ ऐसी बेकरारी और मलाइमत थी कि उसे अपनी समात पर धोखे का गुमान होने लगा। हेलो अतरुबा, गुजील स्पीकिंग। आवाज़ दोबारा गूंजी। जी बोल रही हूँ। धड़कनों में इर्ताश बेमायनी न था। थैंक गॉड, इतनी देर लगाती हैं आप कॉल रिसीव करने में। मैं समझा आप मुझसे बात नहीं करना चाह रही। दूसरे सिमत शगुफ्तगी और तमानियत से भरपूर लहजे में कहा गया। सॉरी, ऐसी कोई बात नहीं। दरअसल हसन ने मुझे डिस्टर्ब कर दिया है, उसकी वजह से मैं बहुत अपसेट हूँ। क्या किया है उसने? कुछ नहीं, उसकी आदत ही ऐसी है। वो बताकर पछताई। आप गैरत बरत रही हैं? नहीं, वो कह रहा है मैं वहाँ से कोई कीमती चीज़ चुरा कर लाई हूँ। और उसकी आवाज़ पर फिर आंसू गालिब आने लगे। मैंने उसकी इंसल्ट करवाई है, फिर उसने आपसे कॉल मिलाकर दी और कहा कि खुद मालूम कर लो। दूसरी तरफ से बेसाख्ता उभरने वाले ज़ोरदार कहकहे ने उसे हॉन्क कर डाला था। आप हंस रहे हैं? मैंने तो ऐसी कोई हरकत नहीं की। हसन बहुत ज़बरदस्त एक्टर है, मैं मान गया। आपने चोरी तो की है, हसन दुरुस्त कह रहा है, मैंने ही उससे कहा है। दूसरी तरफ से खासे मसरूर और मायनी खेज लहजे में कहा गया। जी आप? वो अजीब बौखलाहट का शिकार हुई। अथरुबा, उस दिन जो हुआ उसका एहसास मुझे है कि आपके साथ मैं अज़हद ज़्यादती कर बैठा था, लेकिन अल्लाह गवाह है वो एक बेइख्तियार और बेसाख्ता इस तरह भी हरकत थी। मेरा मकसद आपको तकलीफ़ देना या इंसल्ट करना नहीं था। नहीं, आप मुझे शर्मिंदा कर रहे हैं। उस दिन मुझसे ही मिसबिहेव हुआ था, मुझे खुद पर कंट्रोल रखना चाहिए था, मगर ओके कोई बात नहीं, कभी कभी ऐसा हो जाता है। फ़िलहाल तो आपसे इजाज़त लेनी थी।
इजाज़त? किस बात की? मैं मम्मी को आपके यहाँ भेजना चाहता हूँ। आप जो मेरा सुख, चैन, सुकून चुरा कर ले गई हैं, वो आपकी सूरत में मुझे हमेशा के लिए मिल जाए। दूसरी तरफ से ख़ास से बेहंगम अंदाज में उसे प्रपोज़ किया गया था। इस अनोखे और गैर मतवक्का अंदाज पर वो शदीद बौखलाहट का शिकार हो गई। वो सर्द मजाज, तीखे चतून, अजहद बेनियाज और लिए दिए अंदाज में रहने वाला शख्स, भला ये महका महका चाशनी से लबरेज लहजा इतनी जल्द बिल्कुल सादा अंदाज में उसने अपने दिल की बात कह डाली थी। आम मर्दों की तरह इजहार मोहब्बत नहीं किया था, ना ही मुलाकातों पर इसरार, ना ही बेकरारियों और रज्जगों का बयान। वो जितना बाहर से पुरवकार और संजीदा नज़र आता था, उतना ही अंदर से मजबूत था। उसके अंदर कुछ ऐसी अफरा तफरी फैली थी कि वो मुंतशिर धड़कनों को समेटने की जस्तजू में लग गई थी। अतरूबा, अतरूबा, दूसरी तरफ से परेशान कुन आवाज़ उभरी। जी? उसके होठों से निकलता अपना नाम उसे नए सरूर से दो चार कर गया था। आपने मेरी बात का जवाब नहीं दिया। मैं मम्मी को आपके घर भेजना चाहता हूँ। मुझे नहीं मालूम। वो शख्स जिसके लिए धड़कनों का अंदाज पहली बार बदला था, जो बिला इजाज़त दिल के अंदर बेधड़क आकर काबिज हो गया था। शर्म हया, नस्वानियत का वकार, दोशीज़गी की लाज, ज़ात का इफ्तिखार उसे इकरार करने पर पाबंद था। वो जिस माहौल में शऊर को पहुंची थी, वहाँ इस तरह की बातों का रवाज भी न था। फिर वो किस तरह हाँ कह सकती थी? लेकिन लहजा किसी खौफ, हया, माहौल के मोहताज नहीं होते। वो अंदर की कैफियत, दिल की चोरी और मंशा को जाहिर कर डालते हैं। कुजील फराज ने भी उसकी शर्मीली हया से कांपती आवाज़ के ज़ेरो बम से उसकी हाँ पा ली थी। ओह, आप शर्मा रही हैं शायद? वेरी अमेजिंग। इस दौर में भी अभी खालिस शर्म हया बाकी है, जबकि अब लड़कियां बेबाकी में हमसे काफ़ी आगे निकल गई हैं। मेरा आइडियल मुझे मिल गया है। मेरी जान, अजूबे हर दौर में मौजूद होते हैं। पीछे से अचानक हसन ने मोबाइल उसके हाथ से झपट कर हंसते हुए बात जारी रखी। सिर्फ दरियाफ्त करने की सही करनी चाहिए। नामालूम वो किस लम्हे उसकी पुश्त पर आकर खड़ा हो गया था। वो इस कदर हवास पाख्ता थी कि उसकी आमद भी महसूस न कर सकी। कुछ खौफ। बिल का करो ब्रदर, इस माह का तमाम बिजनेस प्रॉफिट तुम बिल पेमेंट करने में ही लगा दोगे। हाँ, तुम आंटी को मम्मी के पास भेज दो, मैं यहाँ नानी जान को कन्विंस करके ही आऊँगा। शुक्रिया की कोई बात ही नहीं है यार, चिराग से चिराग जलता है। इसके बाद मेरा रास्ता भी साफ होगा। हाँ, गुड, ओके, अल्लाह हाफिज़। दूसरी तरफ से ना जाने क्या कहा गया था, हसन ने भरपूर कहकहा लगाते हुए मोबाइल अपनी जेब में रख लिया था। अम्मा, हसन कहाँ है? मैंने उसके लिए गाजर का हलवा बनाया है। छोटी बहू जाहिदा बेगम कमरे में आकर उनसे मुखातिब हुई, जो अतरूबा से अखबार सुनने में मसरूफ़ थीं, जबकि हसन बाथरूम में था। अल्लाह तेरी शान, आज मेरे नवासे के कैसे भाग जाग गए। कभी मुंह न लगाने वाली मुमानी साहिबा गाजर का हलवा बनाकर खिला रही हैं। हाँ भाई, बेटी जवान हो गई है, मैके में तो कोई लाइक फाइक होनहार सपूत है नहीं, सारे निखट्टू हडहराम हैं। बेटी ब्याहने के लिए तो ऐसी खातिरदारियाँ चाव चौंचले उठाने ही होंगे। लेकिन बन्नो, मैं इतनी आसानी से पका हुआ पल तुम्हारी झोली में नहीं गिरने दूंगी। अम्मा, क्या कह रही हैं आप? मेरा ये मकसद नहीं है, सब जानती हूँ मैं, लेकिन तुम्हारे अरमान कभी पूरे नहीं होने दूंगी। सारी ज़िंदगी मेरे बेटे की कमाई लुटाई मैके वालों पर। अब वक्त आया तो नंद और उसका बेटा नजर आया है। बेटियों की माँओं को सबसे बना के रखनी चाहिए। बेटियाँ जवान होने पर आओ भगत दिखावा होती है, नीरा ढकोसला। दादी जान, मुमानी तो बहुत अच्छी हैं, इस तरह तो ना कहें। अतरूबा ने हमायत ली। अरे तू चुप रह, मुमानी की मुरीदनी सब जानती हूँ मैं। इस चलत्तरबाज औरत की चलत्तरबाजियाँ। पहले मेरे बेटे को मुझसे छीना, अब नवासे पर नज़र रखी हुई है। दादी जान पूरी तरह लड़ने के मूड में आ चुकी थीं। छोटी बहू के मजाज भी बिगड़ने लगे। आपका कोई दीन मजहब भी है? अगर आपके मेहमानों की खातिर मदारात ना करो तो मेरे मैके वालों को कोसती हैं। जब ख्याल रखो तो फिर भी आपको सुकून नहीं मिलता। अरे हाँ, अब तू काफिर भी बनाएगी मुझे। लो देख लो कैसी बातें करती है। दादी जान प्लीज चुप हो जाए। ममानी जान आप बैठें तो सही। दोनों सास बहू को रूबरू आते देखकर वो रूहानसी होकर इल्तिजाएं करने लगी। यहाँ मैं थूकना भी पसंद नहीं करूँगी।
नवासा इतना अजीज और पोतियों की कोई कदर ही नहीं है। इनकी निगाहों में मेरी बेटियां कोई फालतू या बोझ नहीं है। 7 तालों में रखें अपने नवासे को। दुनिया इधर की उधर हो जाए मगर मैं कभी नहीं मानूंगी। अगर कभी आपने या साबरा ने मेरी दोनों बेटियों में से किसी का भी रिश्ता मांगा तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। जाहिदा तनतनाती हुई वहां से चली गई। तुमसे बुरा भला कोई हो भी सका है? हाँ, माँ ने छोटे बड़े की तमीज नहीं सिखाई। कतर कतर सरौते की तरह जबान चलती है, कोई अदब सलीका नहीं। उनके जाने के बाद भी उनकी जबान की रवानी बरकरार रही थी। क्या हुआ पार्टनर? ये अभी तोपों की गनगरज की आवाज़ें कहाँ से आ रही थी? बाथरूम से हसन तौलिया सर पर लपेटे बाहर निकला। मोमानी जान ने तुम्हारे लिए गाजर का हलवा बनाया है, जाकर खा लो। अतरूबा ने डरते डरते कहा। ए खबरदार, जो उस जादूगरनी के हाथ का पका हुआ कुछ खाया तो। रानी जान, कभी कभी तो ऐसा सुनहरा मौका मिलता है, वरना बावर्ची के हाथ का खाना तो मेरा पेट ही खराब कर डालता है। यहाँ आकर उसने मासूम सूरत बना के कहा। नीम तारीख कमरे में वो चेयर पर बैठी बैग से टेक लगाए माजी के गुमगश्ता लम्हों की गिरफ्त में फिर मुकीद होकर रह गई थी। बंद आंखों में माजी दौड़ने लगा था। आप आज जल्दी आ गए? उसने हाथ में पकड़ा रिसाला रखते हुए मुस्कुरा कर दरियाफ्त किया। उसके चेहरे पर मुसरत के रंग फैल गए थे। क्यों नहीं आता जल्दी? अगर तुमने किसी को टाइम दे रखा है तो चला जाता हूँ। उसके बरअक्स उसके चेहरे पर करख्तगी लहजे में शक के नाग फुनका रहे थे। फैजान, आप ऐसी घटिया बातें क्यों करते हैं? घटिया मैं हूँ या तुम, जो शौहर के होते हुए भी गैर मर्द से? प्लीज़ खामोश हो जाएं। अम्मा गलत फहमी का शिकार हो गई थी। अभी हमारी शादी को 1 माह हुआ है और आपने फजूल शक व शुबहात में मुसरतों को नफरतों में बदल डाला है। उसने मुस्कुराते हुए उसका बाजू पकड़कर उसको पिघलाने की कोशिश की। अम्मा को गलत फहमी थी, मुझे गलत फहमी है, फिर ये लॉन में किसका इंतज़ार हो रहा है? वो नहायत बेदर्दी से उसे बाजू से घसीटता खिड़की तक लाया, जहाँ से पड़ोसन का भाई लॉन में खड़ा सांप नजर आ रहा था। वो तन्हा था उस वक्त। फैजी, वो घर है उनका, वो अपने घर में कुछ भी करें, हम एतराज़ करने वाले कौन होते हैं? उसने बाजू छुड़ाकर खुबकी से जवाब दिया। अम्मा दुरुस्त बोलती हैं, तुम घर बसाने वाली औरत नहीं हो। फैज़ान भुन्ना कर बोला। अम्मा को मुझ पर भरोसा नहीं है, वो मुझे ख़राब समझती हैं। तो फिर क्यों मुझे घर में तन्हा छोड़कर मोहल्ले की सैर को निकलती हैं? अगर मैं ऐसी होती तो वो हर किस मुझे तन्हा छोड़कर नहीं जाती। राबिया ने उसे कायल करने के लिए जवाब पेश किया। अम्मा सैर को निकलती हैं या तुम उन्हें घर में ठहरने नहीं देती हो? अगर अम्मा घर में ठहर गई तो तुम अय्याशियाँ कैसे कर सकोगी? इसीलिए मेरे ऑफिस जाते ही तुम उन्हें घर से लड़ झगड़ कर निकाल देती हो। वो मेरे आने के वक्त घर में दाखिल होती हैं। फैज़ान अज हद बदजन दिखाई दे रहा था। फैज़ी, खुदा के वास्ते ऐसा बहतान न लगाएं, अम्मा झूठ बोलती हैं। उसका जुमला मुकम्मल भी न हुआ था कि फैज़ान का हाथ उसके चेहरे पर पड़ा था। खबरदार जो अम्मा के खिलाफ एक लफ्ज़ भी मुँह से निकाला। साथ ही उनके शानों पर आहिस्तगी से 2 हाथ आकर टिके थे। वो चौंक कर माजी से निकली थी। मुड़कर देखा तो हीरा बेगम सुता हुआ चेहरा लेकर खड़ी नजर आई। हीरा, क्या हुआ? तुम बुज़ील के रिश्ते के सिलसिले में गई थी ना? उनका बुझा हुआ चेहरा देखकर वो परेशान कुल लहजे में इस्तफसार करने लगी। आपा, बात तो हो गई, वो मान भी गई हैं, मगर क्या? कोई बात नागवार गुजरी है तुम्हें उनकी? वो उनका हाथ पकड़कर अपनायत से गोया हुई। नहीं आपा, बज़ाहिर तो लोग बहुत अच्छे हैं, पुरखलूस, वज़ादार, मुरव्वत व इखलाक वाले हैं। मैं उनसे मिलकर बहुत खुश हुई थी और गुज़ील के चॉइस पर रश्क भी कर रही थी। उसने आला ख़ानदान का इंतखाब किया है। अतरूबा तो कराची में है, मगर उसकी तस्वीर मैंने एल्बम में देखी। मुझे पहली ही नज़र में वो भाग गई। खूबसूरत, सादा और मासूम सी सूरत, ऐसे ही तो बहू मैं चाहती थी। लेकिन जब दूसरी तस्वीरों पर मेरी नज़र पड़ी तो अतरूबा की नानी को देखकर मुझे अपनी आंखों पर धोखे का गुमान गुजरा। वो फैज़ान की वालदा हैं। उन्होंने आखिरी लफ्ज़ इतनी दिल गिरफ्तगी से कहे कि अंदर दाखिल होते गुज़ील के कदम वहीं रुक गए। दिल के अंदर खिले शगुफ़े यकदम ही जैसे तूफ़ान की जद में आ गए। फैज़ान की वालदा, तुमने गौर से देखा था उन्हें? राबिया के लहजे में महसूस की जाने वाली वो कपकपाहट ही थी।
जिसे महसूस करके गुज़ील ने होंठ भींच लिए। हाँ, बल्कि मैंने उनकी तस्वीर भी अपने साथ लाई हूँ। देखें, मैंने रूबरू तो उन्हें देखा ही नहीं था, घर में मौजूद एल्बम में तस्वीर देखी थी। वो हाथ में पकड़ी तस्वीर उनकी तरफ बढ़ाते हुए बोली। कांपते हाथों से उन्होंने तस्वीर लेकर देखी और असियतनाक वक्त के वो हौलनाक लम्हात उनकी निगाहों में रक्स करने लगे। मैं कहती हूँ इस बदजात औरत को घर में रखने की ज़रूरत नहीं है अभी, और इसी वक्त इसे तलाक देकर घर से निकाल दे फैज़ान। बेहयाई की हद हो गई। दिन दिहाड़े पड़ोसन के भाई के साथ गुलछड़े उड़ाती फिर रही है कार में। ऐसा ही करूँगा अम्मा, ये घर में रखने के काबिल नहीं है, फैज़ान ने ब्रीफ केस एक तरफ रखते हुए खूनख्वार लहजे में कहा था। फैज़ान, मेरी बात सुने, मुझे अम्मा ने ही भेजा था। अम्मा की तबीयत ख़राब हो रही थी, उन्होंने ही कहा था ज़फ़र के साथ कार में बैठकर डॉक्टर को ले आऊँ। राबिया ने उसके खौफनाक अज़ाइम भांप कर मिन्नत भरे लहजे में कहा था। जान गया हूँ मैं तुम्हें, मक्कार औरत। फैज़ान, मेरी बात सुने, अल्लाह के वास्ते अम्मा, आप भी सच बता दें। तुम बीवी मियाँ के मामले में बोलने वाली मैं कौन? मुझे माफ़ करो बीबी, वो गुस्से से कहकर दरवाज़ा बंद करती बाहर निकल गई। और फिर फैज़ान ने अम्मा का कहा कर दिखाया था, उसे धक्के देकर निकाल दिया था और दूसरे ही दिन तलाकनामा भी बेच दिया था। राबिया के जहन में आखिरी मार्का उभर आया था। अतरूबा उनकी मरहूम बेटी की निशानी है, जिनको उन्होंने बड़ी मोहब्बत और चाहत से पाला है। बचपन से वहाँ रहने के बाइस अपने मामू के बच्चों को देखकर वो भी उन्हें नानी की बजाय दादी कहने की आदी हो गई है। हीरा बेगम उनके एहसासात से बेखबर कही जा रही थी। एक सर्द आह भरकर उन्होंने हाथ में पकड़ी तस्वीर को देखा। वाइट चिकन की शॉल की ओट से झांकते चेहरे पर गुजरे माहौसाल ने खासी तब्दीली की गर्द डाल दी थी। उजला सुथरा रंग सांवला गया था। कभी जो जिस्म सेहतमंद और तवाना हुआ करता था अब हड्डियों में बदल चुका था। वो आंखें जिनसे हमा वक्त मक्कारी, नफरत, चालबाजी और बुगस छलकता था, अब दबीज़ शीशों की ऐनक के पीछे धुंधली धुंधली नज़र आती थी। लेकिन वो एक निगाह में पहचान गई थी। यह हस्ती सदा उनके जहन पर सवार रही थी। मैंने आते वक्त अतरूबा का फ़ोटो देखने के लिए एल्बम मांगा था। काश मैं पहले ही मांग लेती तो वहाँ बैठना भी गवारा न करती। मैं अभी कॉल करके माजरत कर लूँगी आपा, हमें ऐसे लोगों से रिश्ता नहीं जोड़ना। हीरा बेगम पछतावों की जद में थी। फैसला कुन लहजे में गोया हुई। नहीं हीरा, हाँ करके इनकार कर देना वज़ादार लोगों का शेवा नहीं होता। तुम इनकार नहीं करोगी। लेकिन आपा, ये किस तरह मुमकिन है? उन्होंने इस्तेजाबिया अंदाज में कहा। मैंने एक अरसे बाद गुज़ील की आंखों में खुशियों के चराग जलते देखे हैं। किसी लड़की की ख्वाहिश पहली मर्तबा उसके दिल में जागी है। वो इस रिश्ते से अज़हद मसरूर है। मैं उसकी मुसरतों और उमंगों को अपने माजी के दुख की भेंट नहीं चढ़ने दूंगी। मेरी ज़िंदगी तो गुजर गई, अपनी खातिर उसकी खुशियाँ खाक नहीं होने दूंगी। वो तड़प कर मजबूत लहजे में गोया हुई थी। गुज़ील को मालूम होगा तो वो भी कभी नहीं मानेगा। वो लड़की उसकी पसंद है, वो उसे चाहता है, मगर आपकी चाहत के आगे उसकी चाह को वो ठोकर मार देगा। वो आपसे जिस कदर मोहब्बत करता है इसका तसव्वुर आप नहीं कर सकती। मोहब्बत तो वो फूल है जिसकी खुशबू खुद अपने वजूद का एहसास बख्शती है। फिर भला मैं कैसे उस एहसास से बेबहरा रह सकती हूँ? मुझे मालूम है उसकी चाहत और तुम्हारी मोहब्बत का किस्सा, लेकिन मोहब्बत एहसास सिखाती है, खुद गर्ज नहीं बनाती। मोहब्बत का जवाब मोहब्बत ही होता है। जिनसे मोहब्बत की जाती है उनको दुख देने का तसव्वुर भी गुनाह होता है। तुम्हें मेरी कसम है हीरा, जो इस राज को तुमने गुज़ील पर आश्कार किया तो वो खुश रहेगा तो समझो मेरी सांसें कुछ और बढ़ जाएंगी। आपा, ये आपने कैसी कसम दे दी? आप हमारी मोहब्बत को आजमा रही हैं। नहीं, तुम तो बगैर आजमाई ही मेरी हर आजमाइश की कसौटी पर खरी निकली हो। ये तो मेरा वो मान और फ़ख्र है जो मैं तुम पर करती आई हूँ। उन्होंने हीरा बेगम के सर पर हाथ रखते हुए मुसरत से लबरेज लहजे में कहा। अगले माह से माह रमज़ान शुरू हो जाएंगे। तुम उनसे बात करो कि हम फ़ौरन शादी करेंगे। इस बार रमज़ान हम गुज़ील की दुल्हन के साथ गुजारेंगे। आपा, एक मरतबा फिर सोच लें। नामालूम क्यों, अब दिल नहीं मान रहा। हीरा बेगम ने एक मरतबा फिर उन्हें समझाने की भरपूर कोशिश की, लेकिन वो किसी तौर हाँ को ना करने के हक़ में नहीं थी।
गुज़ील खामोशी से पलट आया था। उसके दिल में झक्कड़ चलने लगे थे। इतना शदीद तूफान आया था कि दिल की बस्ती को लम्हों में तहस नहस कर डाला था। वो अपने बेडरूम में आकर बेजान अंदाज में अपने बेड पर जैसे गिर गया था। ऑफिस से बहुत पुरमसरत अपनी बेकरारी और बेचैनी को छुपाए वो घर आया था। उसे मालूम था कि मम्मी आज उसका प्रपोज़ल लेकर हसन के यहाँ गई थी। इस अमर से तो उसे आगाही थी कि वहाँ से इस्पात में जवाब मिलेगा। हसन पहले ही ओके का सिग्नल दे चुका था, लेकिन यही बात मम्मी के मुंह से सुनने का इश्तियाक उसे पुप्पो के कमरे तक ले आया था। मगर जो हकीकत उसके कानों तक पहुंची वो किस कदर कड़वी और नाकाबिले बर्दाश्त थी। अतरूबा, वो ख्वाबों के जजीरे पर रहने वाली, अलबेली और सादा हुस्न रखने वाली, कुछ अहमक, कुछ मासूम सी लड़की, जिसने उसके दरे दिल पर भरपूर दस्तक दी और सातों में सब कुछ लूट कर ले गई। उसे पहली बार दुनिया बहुत हसीन और पुरबहार नज़र आने लगी थी। उसकी संगत में ज़िंदगी का सफ़र तवील हो जाने की आरज़ू जाग उठी थी। अब जैसे सारे ख्वाब सराब बन गए थे। अतरूबा का ताल्लुक़ उसके उन दुश्मनों से था जिनको ढूंढने की सही तो उसने बहुत की मगर नाकाम रहा था। आज कामयाबी मिली तो दिल के दर्द और ख्वाहिशों के कत्ल से मशरूत होकर। सॉरी अतरूबा, तुम्हारी मोहब्बत में मैं खुद से किए उस कॉल से नहीं फिर सकता जो मैंने बचपन में खुद से किया था। मैं तुम्हें अपनाऊंगा। मम्मी और पुप्पो को जाहिर नहीं होने दूंगा कि मैंने उनकी बातें सुन ली हैं, मगर तुम्हें भी वापस जाना होगा उसी हालत में जिस हालत में मसलूम और बेकसूर पुप्पो मैके की दहलीज पर आई थी और घर में यके बाद दीगरे मौत के सन्नाटे फैलते चले गए थे। उसने तसव्वुर में अतरूबा को मुखातिब किया, फिर बाथरूम की तरफ बढ़ गया। शादी कोई गुड्डे गुड़िया का खेल थोड़ी है जो झटपट कर डाला। अतरूबा की सास क्या हथेली पर सरसों जमाने चली हैं? बख्ती कहाँ है? यहाँ रमज़ान की तैयारियां हो रही हैं, वहाँ से शादी का संदेशा आ गया। अम्मा पुप्पो का पैगाम सुनकर हैरानी से बोली, जो आज ही इस्लामाबाद से यहाँ अपने शौहर के साथ पहुँची थी। आजकल तैयारी में क्या वक्त लगता है, 2 दिन में सब हो जाती है। हर सामान रेडीमेड मिल रहा है। वैसे भी वो लोग जहेज़ लेने को तो मना कर रहे हैं। साबरा बोली, आला और ख़ानदानी लोग तो मना करते ही हैं, लेकिन देने वाले तो दे के छोड़ते हैं। मैं इतनी जल्दी शादी करने की कायल नहीं हूँ। कम अज़ कम 1 साल तो बात रहे ताकि मालूम हो उन लोगों के अतवार कैसे हैं। अम्मा, आप मिली तो हैं उनसे, आपको पसंद भी आई थी। गुज़ील की वालदा और गुज़ील पे आपको अब क्या शुबा है? मैं तो कहती हूँ लोग बहुत अच्छे हैं। फिर लड़का हीरा है, ख़ुद का ज़ाती बिजनेस है, फैमिली भी अज़हद मुख्तसिर है। हाँ, ये तो दुरुस्त है। माँ बेटे मुझे बहुत पसंद आए थे, लेकिन मैंने ये बात महसूस की थी अतरूबा की सास मुझे ऊपरी दिल से मुस्कुरा कर बातें करती हुई लग रही थी, जैसे मजबूरन कर रही हूँ, और लड़के ने तो अल्लावा सलाम के मुझसे कोई बात ही ना की। अम्मा दिल की खलिश ज़बान पर ले आई थी। आप मेरे यहाँ रुकी ही कितना थी? सिर्फ 1 हफ़्ता, फिर भी 2 मरतबा मुलाकात की उनसे। आप मुझ पर एतबार नहीं कर रही हैं? क्या मुझे लोगों की पहचान नहीं है? क्या मैं अतरूबा का बुरा चाहूँगी? साबरा बेगम संजीदगी से मुखातिब हुई। नहीं, रोज़ स्कूल में नित नए लोगों से मिलती हो, तुम्हें पहचान क्यों ना होगी बेटी? जब से शमसा वाला हादसा गुजरा और फैज़ान साथ छोड़ कर गया, तब से दिल वहमों और अंदेशों में घिरा रहता है। अब मुझ पे मज़ीद ताकत नहीं है दुख बर्दाश्त करने की। वो बेटे की जुदाई और बेटी की मौत याद करके रो पड़ी। अम्मा, वो ज़ख़म तो हम सब के दिल पर ताहयात ताज़ा रहेंगे, आप फिक्र मत करें। वो अच्छे लोग हैं। उन्होंने आंखें साफ करते हुए अम्मा को दिलासा दिया। ज़ब्ते गम कितना ही कारी हो, मगर सब्र अपनी आबरू होने न दे। आफतों में भी यकीन की पुख्तगी हौसलों को मुनहदम होने न दे। गुज़ील पैलेस रोशनियों से मुनव्वर झिलमिल कर रहा था। अतरूबा रुखसत होकर आ चुकी थी। साबरा बेगम की कोई बेटी न थी। हसन इकलौती औलाद था। उन्होंने अतरूबा को अपने घर से रुखसत किया था। अम्मा उसकी जुदाई के दुख से मुज़महिल और निढाल थीं। पुप्पो जान, उन्होंने पलट कर देखा। मस्टर्ड 3 पीस सूट में वो बहुत वजी और स्मार्ट लग रहा था, अज़हद शानदार। इस वक्त उसे कमरे में देखकर वो परेशान हो गई। धीमी मुस्कुराहट में सोगवारी थी, आंखों में हिस्नो मलाल। गुज़ील, तुम यहाँ इस वक्त? तुम्हें तो दुल्हन के पास होना चाहिए था। ये किस तरह मुमकिन है?
जिस चेहरे को आपने देखना गवारा न किया उसे मैं किस तरह देख सकता हूँ? अगर आप उसे देखेंगी तो मैं उसे देखूंगा। वो उनके करीब आकर ज़िद्दी और अटल लहजे में गोया हुआ। ये कैसी बच्चों जैसी जिद कर रहे हो? तुम जाओ, मैं सुबह देखूंगी उसे। अभी क्यों नहीं? शादी के तमाम फंक्शन से आपने खुद को महरूम रखा, अब भी आपने खुद को कैद कर रखा है। चले मेरे साथ। उसने उनका हाथ पकड़ा। आज की शब मैं अपना मनहूस साया तुम्हारी बीवी पर नहीं डालना चाहती। हाँ, फिर मेरा उससे कोई पर्दा नहीं होगा। उसकी जिद से हार कर बिलाखिर उन्होंने अपने दिल की बात कह डाली, जिसे सुनकर गुज़ील को अपना दिल चिरता हुआ महसूस हुआ। मैं आपकी ऐसी कोई बेमायनी दलील नहीं सुनूंगा, चले आप मेरे साथ। उसने उनकी एक भी ना सुनी और ज़बरदस्ती खुशबुओं से महकते फूलों से आरास्ता अपने बेडरूम में ले आया, जहाँ वो गुलाब की लड़ियों के दरमियान बेड के वस्त में ज़रतार आंचल में चेहरा छुपाए गर्दन झुकाए उसकी मुंतज़िर थी। ये मेरी हद अजीज़ और प्यारी फुप्पो जान है, सलाम करो उन्हें। कमरे का दरवाज़ा खुला तो वह संभल कर बैठी ही थी कि मान गुज़ील की भारी आवाज़ उसकी समाज से टकराई। माशाअल्लाह, तुम्हारी दुल्हन बहुत खूबसूरत है बेटा, ये मुझे अभी ज़बरदस्ती पकड़ लाया है। तुम्हारी रोनमाई के लिए मैंने गोल्ड का सेट मंगवाया है, वो सुबह दूंगी। उसके सलाम के जवाब में धीरे से आंचल हटाकर उसे देखते हुए वो मोहब्बत से बोली, आपकी आमद तोहफे से भी कीमती है फुप्पो जान। वो उचटती सी निगाह खामोशी से चेहरा झुकाए अतरूबा पर डालता हुआ गोया हुआ। जो बनी संवरी कयामत लग रही थी, हमेशा सादा रहने वाली आज पहली बार उसके लिए तैयार हुई थी। उसने बड़े ज़ब्त के मराहिल तय करके निगाहें चुराई थीं। फुप्पो चंद मिनट बैठकर चली गई थी। तन्हाई मिलते ही उसकी सांसें बेतरतीब होने लगी। कपड़े चेंज करके आओ। वह फुप्पो के जाने के बाद जज्बात से आरी सपाट लहजे में उससे मुखातिब हुआ था। खुद वाइट शलवार सूट ज़ेबतन कर चुका था। वो उसके खिलाफ़े तवक्को सर्दो सपाट लहजे पर सुन बैठी रह गई। सुना नहीं तुमने? तुमसे मुखातिब हूँ मैं। करीब बैठकर सख्ती से उसका शाना हिलाकर बोला, आप नाराज़ हैं मुझसे? उसने डरते डरते सवाल किया और जवाब में उसको ऐसी सुलगती निगाहों का सामना करना पड़ा कि वो फ़ौरन भारी भरकम लहंगा संभालती बाथरूम की तरफ बढ़ गई। उसकी समझ में नहीं आया वो मजाक था जो उसने फ़ोन कॉल पर इज़हार मोहब्बत करके किया था, या अब वो उसे सता रहा था। जो कुछ भी था बहुत संगीन और दहशत ज़दा कर देने वाला था। वो परेशान जल्दी जल्दी नाइट सूट पहनकर कमरे में आई तो कमरे में नीम अंधेरा किए उसको अपना मुंतज़िर पाया। ज़िंदगी बेकशिश बेरंग हो गई थी। उस शख्स के हवाले से जितने सुहाने सपने उसने देखे थे, उनकी ताबीरें बड़ी भयानक और डरावनी निकली थी। शादी को 1 हफ्ता ही हुआ था और उसने बैरूनी दुनिया से उसका रिश्ता मुनक़ते कर दिया था। ना वो किसी से मिल सकती थी और ना ही कोई उससे मिलने आता था। वलीमे वाले दिन सब घर वालों से आखिरी मुलाकात हुई थी। फिर नामालूम उसने क्या चक्कर बाहर की बाहर ही चलाया था कि कोई भी उससे मिलने नहीं आया। हत्ता कि साबरा खाला या हसन ने भी कॉल तक न की थी। 1 हफ्ते की खामोशी तन्हाई ने उसे मुतहविश कर डाला था। वो सारे दिन घर से बाहर ऑफिस में रहता। घर में मम्मी का रवैया भी सर्द और बेजार कुन था। फुप्पो ज़्यादातर अपने कमरे में रहती, उनके पास जाने की उसमें हिम्मत ना थी। बुलाई सी वो इधर से उधर घूमती, ज़्यादा दिल घबराता तो रोने लगती। गुज़ील ऑफिस से वापस आकर ज़्यादा वक्त माँ और फुप्पो के पास गुजारता। उसे वो खुद तन्हाई और खामोशी की अजियत में मुब्तला रखता था। उस रात उसकी बर्दाश्त जवाब दे गई तो वो बोल उठी, आखिर आप किसका इंतकाम ले रहे हैं मुझसे? मुझे किस बात की सज़ा दे रहे हैं? आपको मेरी शक्ल से नफ़रत है? मुझसे बात करना गवारा नहीं करते? मम्मी मुझसे बाजार रहती हैं? जब मैं इतनी ही नाकाबिले बर्दाश्त और नाकाबिले नफ़रत थी तो क्यों मुझे अपनी ज़िंदगी में शामिल किया? मैं तंग आ गई हूँ। ये तन्हाई खामोशी मुझसे बर्दाश्त नहीं होती। वो बेड पर उसे दराज होते देखकर रूहान से लहजे में बोली, बर्दाश्त नहीं होती तो चली जाओ यहाँ से। जवाबन वो गुर्रा कर बोला, मुझसे क्या खता हुई है बताएं तो सही। कल तुम्हें घर पहुँचा दूँगा, आप खामोशी से सो जाओ। उसने उसके चेहरे को बगौर देखते हुए हुक्मिया अंदाज में कहा। अतरूबा को उसकी आंखों में एक अजीब सी चमक नज़र आई थी। उसने करवट बदल कर टेबल लैंप ऑफ कर दिया। अतरूबा अपने अंदर बेनाम सी घुटन और बेचैनी महसूस कर रही थी। खासी जद्दोजहद के बाद उसे नींद आई थी। अभी वो पूरी तरह नींद में नहीं डूबी थी। नीम गनूदगी की कैफियत थी कि उसे महसूस हुआ जैसे कोई उस पर झुका हुआ हो। उसके मुंह से निकलने वाली गहरी और गरम गरम सांसें वो अपने चेहरे पर महसूस करने लगी।
دہکتا ہوا مضبوط ہاتھ اس کے چہرے پر آ کر ٹھہرا تو اس کی تمام گنود کی ہرن ہو گئی۔ اس نے فوراً آنکھیں کھولی، نگاہوں کے سامنے گزیل کا چہرہ تھا۔ اف! اس نے بوکھلا کر اٹھنا چاہا مگر اس نے اسے بازو کی گرفت میں لے لیا۔ وہ اس وقت ہوش و حواس سے بیگانہ لگ رہا تھا۔ وجیح چہرے پر صفا کی آنکھوں سے جھلکتی وحشت، درندگی، ایسا محسوس ہو رہا تھا وہ انسانیت سے رشتہ توڑ بیٹھا تھا۔ یہ کیا کر رہے ہیں؟ ہو کیا گیا ہے آپ کو؟ مجھ سے کوئی سوال مت کرو، اپنی نانی جان سے جا کر پوچھنا۔ میں تمہیں اپنی زندگی سے نکالنے کا ارادہ کر چکا ہوں۔ نہیں، میں ایسا نہیں ہونے دوں گی۔ میں نے کوئی جرم نہیں کیا، میں نے کچھ نہیں کیا، مجھے چھوڑ دو۔ اس کے عزائم جان کر وہ وحشت زدہ ہو گئی۔ اکثر بڑوں کی زیادتیوں کی سزا چھوٹوں کو بھگتنی پڑتی ہے۔ تم بھی اپنے بڑوں کی غلطیوں کا تاوان ادا کرو گی۔ پھپھو کو دیکھا ہے تم نے؟ سوکھی لکڑی کی مانند۔ وہ پیدائشی ایسی نہیں تھی۔ ان کے حسن کا ایک عالم میں چرچا تھا جسے عیب بنایا تمہارے ماموں نے تمہاری نانی کی منشا پر۔ لیکن میں جو کرنے جا رہا ہوں وہ صرف میرا انتقام ہے، خود سے کیا گیا عہد ہے۔ اس پر ناقابل یقین انکشاف ہوا تھا مگر یہ وقت حیرانی ظاہر کرنے یا اس پتھر دل انسان سے معافی تلافی کا نہیں تھا۔ وہ انتقام کی آگ میں درندہ بن گیا تھا، اور درندے کب کسی کی سنتے ہیں۔ وہ چکنی مچھلی کی طرح اس کی گرفت سے پھسل پھسل جا رہی تھی۔ اس نے خود کو بچانے کے لیے اپنی پوری طاقت صرف کر ڈالی تھی۔ یہی لمحات اس کی زندگی کا حاصل تھے۔ اپنے بڑوں کی زیادتیوں کی تلافی وہ اس بھیانک انداز میں تو کرنے کو ہرگز بھی تیار نہیں تھی۔ اسی کشمکش میں وہ بیڈ سے دور جا کر گری تھی، اور یہ لمحہ اسے غیبی امداد محسوس ہوا۔ قبل اس کے کہ وہ بیڈ سے اتر کر اس پر قابو پاتا، اس کے جسم میں گویا بجلیاں سی بھڑ گئیں۔ وہ جلدی سے دروازہ کھول کر باہر بھاگی تھی۔ پھر وہ دوڑتی ہوئی پھپھو کے کمرے میں پہنچی۔ بہو، کیا ہوا؟ یہ کیا حالت؟ پھپھو، پھپھو مجھے بچا لیں ورنہ وہ مجھے مار ڈالیں گے۔ وہ ان سے لپٹتی ہوئی، خوف سے تھر تھر کانپتی، دہشت زدہ لہجے میں گویا ہوئی۔ اسی پل گزیل اندر داخل ہوا، بالکل نارمل انداز میں۔ گزیل، یہ کیا حالت بنائی ہے بہو کی؟ کیا کہہ رہی ہے یہ؟ انہوں نے خود سے لپٹی کانپتی ہوئی اتروبا کی سمت اشارہ کرتے استعجابیہ لہجے میں پوچھا۔ وہ تہجد کی نماز سے فارغ ہوئی تھیں کہ اتروبا آ کر ان سے لپٹی تھی۔ وہ سخت پریشان تھیں۔ لائٹ پنک نائٹی میں بکھرے بال، زرد چہرہ، سلیپر سے بے نیاز پاؤں لیے وہ جس وحشت زدہ انداز میں آ کر ان سے لپٹی تھی، اس سے ظاہر تھا کوئی غیر معمولی واقعہ رونما ہوا ہے۔ یہ سوتے میں ڈر گئی ہے، میں نے اسے سمجھانے کی کوشش کی تو یہ بھاگ کر یہاں آ گئی ہے۔ اس وقت وہ بہت نرم خو از حد مہذب بنا ہوا تھا۔ اتروبا، کیا سچ ہے؟ مجھے بتاؤ۔ وہ اس کے جواب سے مطمئن نہیں ہوئی تھی۔ آپ کو میری بات کا یقین نہیں ہے؟ یہ احمق ہے، میرے علاوہ آپ کی بھی نیند خراب کر دی ہے اس نے۔ اسی لیے کہتا ہوں دروازہ بند کر کے سویا کریں کمرے کا۔ میری کوئی نیند خراب نہیں ہوئی ہے، میں تہجد کی نماز سے فارغ ہوئی ہوں ابھی۔ اتروبا، چلو یار، پھپھو اب آرام کریں گی، مجھے بھی صبح آفس جانا ہے۔ بہت پیار سے کہتے ہوئے اس نے اس کا ہاتھ تھاما تھا، لیکن ہاتھ تھامنے میں جو سختی اور تنبیہ تھی اس نے اسے لرزا کر رکھ دیا تھا۔ نہیں، میں نہیں جاؤں گی آپ کے ساتھ، میں پھپھو کے پاس سوؤں گی۔ وہ دوبارہ ان سے شدت سے لپٹ کر بہتے آنسوؤں کے درمیان بول پڑی۔ کیوں ڈسٹرب کرتی ہو پھپھو کو؟ تمہارا احمقانہ پن کب ختم ہوگا؟ اس بار وہ اپنے مخصوص سرد اور کرخت لہجے میں ڈپٹ کر بولا۔ میں ڈسٹرب نہیں ہوں گی، چھوڑ دو، آج کی رات اسے یہاں سونے دو۔ ان کی جہاندیدہ نگاہوں نے گزیل کی نگاہوں اور اتروبا کی خوف زدگی سے بہت کچھ اخذ کر لیا تھا۔ پھپھو جان، آپ اس اسٹوپٹ کی حمایت لے رہی ہیں؟ تمہاری بیوی پر کیا میرا اتنا بھی حق نہیں ہے کہ یہ اپنی مرضی سے میرے پاس کچھ وقت گزار لے؟ انہوں نے جان کر ایسی بات کہی تھی۔ ان کی خاطر وہ خاموشی سے چلا گیا۔ وہ کمرے کا دروازہ کبھی بند نہیں کرتی تھی، اب اتروبا کے بے حد اصرار پر انہیں دروازہ لاک کرنا پڑا۔ وہ اس قدر خوفزدہ تھی کہ خاصی دیر کے بعد اس کی دہشت کم ہوئی۔ ان کے بے حد تسلی دلاسے دینے کے بعد اس نے وہ حقیقت سنا ڈالی جس کے متعلق وہ سمجھتی تھی کہ گزیل لا علم ہے۔ یہ انکشاف انہیں ہراساں کر گیا تھا۔ وہ رات اس نے ان کے پاس سوتے جاگتے گزاری۔ صبح ان کی آنکھ کھلی تو وہ بخار کی حدت سے نیم بے ہوش تھی۔ خوف و دہشت نے اسے بیمار کر ڈالا تھا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی گزیل تم اس قدر ظالم اور سفاک نکلو گے۔ ناشتے کے ٹیبل پر وہ گزیل سے افسردگی سے مخاطب ہوئی۔ پھپھو جان، کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ بنو مت، تم اچھی طرح سمجھ رہے ہو جو میں کہہ رہی ہوں۔ ظلم کا جواب ظلم کبھی نہیں ہوتا۔ پھر تمہیں اجازت کس نے دی ہے کہ تم میری کہانی دہراؤ؟ آپا، کیا بات ہوئی ہے؟
ہیرا بیگم جو اصل بات سے لا علم تھی حیرانی سے استفسار کرنے لگی اور انہوں نے اتروبا کی زبانی معلوم ہونے والی ساری کہانی انہیں سنا ڈالی، جسے سن کر وہ بھی پریشان ہو گئی تھی جبکہ وہ اطمینان سے ناشتہ کرنے میں مگن تھا۔ گزیل اتنی صفاقی میں سوچ بھی نہیں سکتی۔ ممی، ظالم کا ظلم برداشت کرنے والا بھی ظلم میں شامل ہو جاتا ہے اور یہ میرا عہد ہے، پپو کی زندگی خراب کرنے والے کو میں کسی صورت معاف نہیں کروں گا۔ میں نے تم سے کب کہا کہ تم وحشت و درندگی میں کسی کا مقابلہ کرو؟ پھر اس بے گناہ لڑکی کا کیا قصور جسے تم اپنی بیوی بنا کر لائے ہو؟ کسی کی سزا دوسرے بے گناہ کو دینا انصاف و انسانیت کے خلاف ہے۔ ایک دفعہ تمہاری نادانی اور ناسمجھی سمجھ کر اس بات کو معاف کر رہی ہوں، مگر مجھ سے وعدہ کرو تم آئندہ اتروبا کو اس نیت سے دیکھو گے بھی نہیں۔ نہیں پھپھو جان، آپ مجھ سے ایسا کوئی وعدہ نہیں لے سکتی۔ یہ میرے عہد، میری انا، میری حمیت پر کاری ضرب ہے جسے میں قطعی برداشت نہیں کر سکتا۔ وہ نیپکن سے ہاتھ صاف کرتا ہوا سنجیدگی اور قطعیت سے بولا، پھر میرا تمہارا تعلق بھی ختم ہے۔ میں اس کو لے کر اس گھر سے چلی جاؤں گی ہمیشہ کے لیے۔ کم از کم میں صرف اتنا ہی تمہارے انتقامی عہد کی تسکین کے لیے کر سکتی ہوں، مگر ایک اور رابعہ کو زندہ درگور ہوتے نہیں دیکھ سکتی۔ ان کے لہجے کی قطعیت اور ضد دیکھ کر وہ دہل اٹھی تھی اور اپنے بات کے اختتام پر پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ ہیرا بیگم بھی معاملے کی سنگینی پر ششتر رہ گئی تھیں۔ پھپھو جان، پلیز آپ روئیں مت۔ میں جو کچھ کرنا چاہتا ہوں آپ کے لیے، جو زندگی آپ گزار رہی ہیں ویسی ہی زندگی اس ظالم عورت کی لاڈلی چہیتی گزارے گی تو اسے اپنی زیادتیوں کا احساس ہوگا۔ پھر کبھی کوئی اس طرح کے الزام تراش کر بیویوں کو بدنامی کے غار پہ نہیں دھکیل سکے گا۔ نہیں، اس طرح یہ سلسلہ ختم نہیں ہوگا۔ میرا بدلہ لینے کے لیے تم اس معصوم لڑکی کو انتقام کا نشانہ بناؤ گے، پھر کبھی اس کا بدلہ لینے کے لیے کوئی اور درندہ سامنے آ جائے گا۔ انتقام اور بدلے کا یہ لامتناہی سلسلہ چل پڑے گا۔ اگر تمہیں مجھ سے سچی محبت ہے اور اگر تم مجھے یہاں دیکھنا چاہتے ہو تو تمہیں میری قسم ہے اس مظلوم لڑکی کو تم ایک تھپڑ بھی نہیں لگاؤ گے۔ آپ کیوں اس لڑکی کی حمایت لے رہی ہیں؟ میں نے اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کر دیا تھا۔ میرا منصف وہ ہے، میرا فیصلہ اس کی عدالت میں ہوگا، اسی لیے تمہیں میرے معاملے میں مداخلت کی اجازت نہیں ہے۔ اور ہیرا، تم بھی اپنا رویہ چینج کرو۔ تم نے ایک دن بھی اس سے ڈھنگ سے بات نہیں کی ہے۔ اب ختم کرو یہ سر مہری، جو میرے نصیب میں لکھا تھا وہ مجھ پر گزر گیا۔ گزیل کے بعد وہ ہیرا بیگم سے مخاطب ہوئی، آپا خدا گواہ ہے، میں اس کو بہت چاہ اور خلوص سے اپنانے گئی تھی، مگر آپ کے معاملے نے میرے دل سے اس کی قدر و محبت سرد کر ڈالی تھی، ورنہ میرے دل میں اس کے لیے محبت ہی محبت ہے۔ اس کی خاموشی، خدمت گزاری اور خلوص نے میرا دل موہ لیا ہے۔ گزیل، اٹھو، جا کر بہو کو دیکھو، وہ صبح سے بھوکی ہے، خوف اور فکر سے بیمار پڑ گئی ہے۔ وہ اس سے حکمیہ لہجے میں بولی، سوری پھپھو جان، میں ابھی اتنی جلد خود پر قابو نہیں پا سکتا۔ آپ کی بات قبول کرنے میں کچھ وقت درکار ہوگا، اور پلیز اس وقت تک اسے میرے سامنے مت آنے دیجیے گا۔ وہ اٹھ کر دھپ دھپ کرتا وہاں سے چلا گیا۔ رمضان المبارک کی آمد ہوئی اور نور کی چادر ہر سو تن گئی۔ اب اتروبا کا سارا وقت پھپھو کے ساتھ گزرتا تھا۔ حقیقت جاننے کے بعد تو وہ نہ کرتا جرم کے احساس میں خود ہی مبتلا ہو گئی تھی۔ دادی جان کے اس قدر شفاق اور سنگ دل ہونے کا اسے ملال اندر ہی اندر گھن کی طرح چاٹ رہا تھا۔ ہیرا بیگم نے بھی خاموشی اور لا تعلقی کی دیوار گرا دی تھی۔ ان کی محبت و شفقت حد سے سوا تھی۔ وہ پیار اور سچے خلوص کے موتیوں سے اپنے دامن اور آنچل کو بھر رہی تھی۔ دکھ تھا تو اس ستم گر ہرجائی شخص کے رویے کا تھا جس نے اپنے حوالے سے اسے سنہرے خواب دکھا کر اپنے نام سے اسے منسوب کر کے ایسا بدلا تھا کہ محبت و وفا پر اس کا یقین متزلزل کر کے اس کی دنیا بدل کر رکھ چکا تھا۔ رمضان کی آمد سے ایک ہفتے قبل ہی وہ بزنس ٹور پر چلا گیا تھا۔ جانے سے قبل وہ اس کے پاس آیا تھا، لیکن وہ خوف و ہراس کے غلبے سے آزاد نہیں ہوئی تھی۔ اسے سامنے دیکھ کر خوف سے اس کی وہی حالت ہونے لگی۔ وہ اسے قریب آتے دیکھ کر چیختے ہوئے بے ہوش ہو گئی۔ رمضان المبارک کے 2 عشرے گزر چکے تھے۔ وہ بڑی تندہی سے عبادت، تلاوت قرآن پاک میں مصروف رہتی۔ پہلی دفعہ اس بار اس نے پھپھو اور ممی کے ساتھ تراویح پڑھنے کا اہتمام کیا تھا۔ دل کے ایک گوشے میں سکون و طمانینت تھی۔ اس روز وہ افطار کے بعد نماز مغرب سے فارغ ہونے کے بعد حسب معمول چائے بنا کر ہیرا بیگم کو دینے ان کے کمرے میں آئی تو وہاں پھیلی دل آویز مہک نے اس کے اندر کی دنیا میں ہلچل مچا ڈالی تھی۔ اس نے دھڑکتے دل کے ساتھ اندر قدم رکھا تو وہ خوشبوؤں میں بسا
उन दोनों के दरमियान बैठा हुआ था। ट्रॉली पर रखे उसके हाथ कांप उठे, पलकें झुक गईं। बमुश्किल उसने उन्हें चाय सर्व की थी और इस दौरान खुमार आलूद निगाहों की तपिश वो अपने चेहरे पर महसूस करती रही। फुप्पो उसके टूर के बारे में पूछ रही थी। इतनी कमज़ोर हो गई है। उसने कप और सॉसर उसकी तरफ बढ़ाई तो कांपते हाथ जैसे जलतरंग बजाने लगे थे। वो शोखियो शगुफ्तगी से अतरूबा से मुखातिब हुआ था। जवाब में वो मुस्कुरा भी न सकी। अतरूबा, गुजील के कपड़े निकाल दो, वो इशा की नमाज अदा करने जाएगा। फूफो जान, मैं उनके कपड़े प्रेस करके बाथरूम में उसी वक्त हैंग करके आ गई थी जब वो आपके साथ चाय पी रहे थे, उसने बेडशीट दुरुस्त करते हुए जवाब दिया। बहू, वो 3 हफ्ते बाद परदेश से आया है, उसे तुम्हारी ज़रूरत होगी, जाकर उससे मिलो, बातचीत करो। भला इस तरह तुम्हारा उससे अलहदा रहना कब तक चल सकता है? फूफो जान प्लीज़, मैं उनके पास नहीं जाऊंगी। मुझे उनसे खौफ आता है। उस रात मैंने उनका वो रूप देखा है जिसे शायद मैं सारी ज़िंदगी नहीं भुला सकती। मैं आपकी हर बात मानने को तैयार हूँ, मगर खुदारा मुझे ये मत कहिएगा। वो उनके सीने से लिपट कर रो दी। तुम्हारा खौफ, तुम्हारा दुख मैं समझ रही हूँ बेटा। जब इंसान एक मर्तबा सांप के डसने से बच जाता है तो वो फिर रस्सी से भी खौफजदा हो जाता है। मेरा यकीन करो, वो अपने किए पर शर्मिंदा है, नादिम है, वो माफ़ कर दो उसे। जब कोई अपनी गलती सिद्ध के दिल से मान लेता है तो माफ़ कर देना भी एक अज़मत है। लेकिन फुप्पो, मुझ पर एतबार करो। गुजील, आओ लेकर जाओ अपनी अमानत। वो उसके दरवाजे की तरफ देख कर बोली, जहाँ से वाइट कलफ शुदा सूट में सर पर जाली की टोपी पहने गुजील को आते देखकर उसका चेहरा सफ़ेद पड़ गया था। सॉरी अतरूबा, सचमुच मैं बहक गया था। बदले की आग तो शायद जहन्नुम की आग से भी ज़्यादा पुरतपिश और जलाकर खाक कर देने वाली है। इसी आग में जलकर और इंसानियत की सतह से गिरकर मैं वो हैवानी फेल करने चला था जिसकी माफ़ी शायद मुझे मरने के बाद भी न मिलती। वो उसका हाथ पकड़कर संजीदगी और मोहब्बत से बोला। एक अरसे बाद उसके लहजे में वो मोहब्बत और अपनायत जागी थी। उसकी आंखों में वफा की चमक थी, चाहत की महक हर सू फैल गई थी। फुप्पो जान बहाने से कमरे से चली गई थी। वो मतवातिर आंसू बहा रही थी। माफ़ कर दो ना प्लीज़, मैं बहुत ख्वार होकर आया हूँ। तुमसे दूर होकर मुझे एहसास हुआ मैं तुमसे बिछड़कर एक दिन भी सुकून से नहीं रह सकता। इतना अरसा तुमसे दूर रहकर मैंने खुद को अज़ियत ही दी है। प्लीज़ अब तुम मुझे मज़ीद किसी इम्तिहान में मत डालना। बड़ी चाहत से तुम्हें मैंने पाया है। वो उसके आंसू अपने हाथ से साफ करता हुआ बड़ी चाहत और मान से बोल रहा था। वो खामोश नहीं हुई थी। आंसू बिन बुलाए मेहमानों की तरह वारिद हुए जा रहे थे। नाराज़गी ख़त्म करो यार। अच्छा सुनो, तुम्हारे लिए वंडरफुल सरप्राइज़ है। वो उसकी भीगी भीगी आंखों में झांकता हुआ मायनी खेज लहजे में बोला तो बेइख्तियार से अंदाज में अतरूबा ने उसकी सिमत देखा, लेकिन उस वक्त उसकी निगाहों में मोहब्बत की कुछ ऐसी तपिश और फराक की कुछ ऐसी रोशनी लश्कारे मार रही थी कि उसने फ़ौरन ही निगाहें झुका लीं। दिल मधुर धुन पर धड़कने लगा था। फुप्पो जान के कमरे का कब्ज़ा ख़त्म करो, चलो आओ। कुछ बोलो कि नहीं, अभी तक नाराज़ हो? गुजील ने उसके शानों पर हाथ रखते हुए संजीदगी और मलाइमत से पूछा। नहीं, जो कुछ आपसे सरजद हुआ वो आपके जुनून का तकाजा भी था और मोहब्बत की कुव्वत भी। आपने दुरुस्त कहा था, कभी कभी बड़ों की गलती छोटों को भुगतनी पड़ती है, लेकिन शायद उनसे कहीं कोई जाने अनजाने में नेकी की कोई किरण भी रोशन हुई थी जिसकी ताकत ने मुझे बचा लिया। वो रंजीदगी से मुखातिब हुई थी। शुक्र है तुमने खामोशी तो तोड़ दी। मेरे दिल पर, मेरे ज़मीर पर एक बोझ है। जब तक वो बोझ ख़त्म नहीं होगा मैं सच्ची मुसरतें कभी हासिल नहीं कर पाऊंगी। कैसा बोझ? दादी जान, क्या इस कदर सफाक और संग दिल हो सकती हैं? ये सवाल मेरे अंदर अक्सर गूंजता रहता था, मगर अब उसका जवाब मुझे मिल गया। मेरा दिल जो हर लम्हा उनसे मिलने, उनको देखने को तड़पता रहता था, इस अरसे में मुझे उनकी याद एक मर्तबा भी नहीं आई। मुझे उनसे ताल्लुक़ पर ही नदामत महसूस होने लगी। भला प्यार करने वाले भी ऐसा रवैया अपना सकते हैं? उसके आज़रदा लहजे में तासुफ और दुख की गहरी झाँक थी। इस जहान में जो दुख बांटता है वो पाता भी है। ये हमारी बदकिस्मती होती है जो हम खुद को ज़रा भी ताकतवर महसूस करते ही किसी कमज़ोर पर मजालिम ढाने में ख़ुद को हक बजानिब समझते हैं। गुजील, जमात खड़ी होने में ज़्यादा देर नहीं है, जल्दी करो। तुम्हारी बीवी यहीं है, रात को जी भर कर बातें कर लेना। पुप्पो ने अंदर आते हुए हंसकर कहा।
फुफ्फो जान, आपने मेरी बीवी पर बहुत दिनों तक कब्जा जमा लिया, मेहरबानी करके अब इसे वापस कर दें। उसने शरारत से अतरूबा के गुलरंग चेहरे को देखते हुए कहा। पहले नमाज से फारिग होकर आओ, फिर तुमसे पूछूंगी, जवाबन वो हंसकर बोली थी। वो इशा की नमाज अदा करने मस्जिद चला गया था। वो मामूल के मुताबिक किचन साफ करके नमाज पढ़ने लगी। नमाज तरावी से फारिग होने के बाद लाबी से बाहर आई तो उसे घर में चहल पहल सी महसूस हुई। लिविंग रूम से जानी पहचानी आवाज़ें उसकी समाज से टकराईं तो वो बेकरार सी होकर उस तरफ बढ़ी थी। दरवाजे के बाहर ही उसके कदम अंदर का मंजर देखकर गोया साकित हो गए। उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आया। अंदर सब जमा थे। सामने वाले सोफे पर दादी जॉन फुफ्फो को सीने से लगाए रोते हुए माफ़िया मांग रही थी। साबरा, खाला, हसन, मम्मी सब अंदर मौजूद थे। मैं एक आम घटिया औरत बन गई थी बेटी, वो कमज़ोर और तंग दिल औरत जो बहू को बड़े अरमानों से घर लेकर आती है लेकिन फिर खुद ही उसके वजूद को तस्लीम नहीं करती। फैज़ान मेरा बड़ा बेटा था। माँ पहली औलाद से दिली तौर पर करीब होती है और उसके साथ किसी दूसरे की शराकत कतई बर्दाश्त नहीं करती। मेरे साथ भी यही हुआ। फैज़ान जो ऑफिस से आने के बाद ज़्यादा वक्त मेरे साथ ही गुजारता था, मैं कमरे में इंतज़ार करती रहती और वो तुम्हारे पास चला आता। रोज़ बरोज़ तुम्हारी तरफ बढ़ती उसकी तवज्जो मुझे तुमसे खुद बहुत बदजन मुतनफ़िर करती गई और मेरे अंदर बुग़्ज़ और इनाद की जड़ें रफ्ता रफ्ता चंद दिनों में ही तनावर दरख्त बन गई और फिर मैंने रवायती सास का किरदार भरपूर अदा करना शुरू कर दिया। फैज़ान फितरतन वहमी और शक की तबीयत का मालिक था। मैंने उसकी तबीयत से फ़ायदा उठाया। आखिरकार वो तुम्हारी तरफ से मेरी तरफ लौट आया और मुझे क्या चाहिए था। मैं खुश हो गई कि बेटा बहू के हुस्न के जाल से निकल आया है, लेकिन फिर नामालूम किस तरह वो दोबारा तुम्हारी तरफ राग़िब हो गया और उसने घर छोड़कर जाने का फ़ैसला कर लिया और यही बात मुझे जालिम बना गई। बहू मुझसे बेटे को छीन कर ले जाए, ये किस तरह मुमकिन था। मैंने फिर फैज़ान के कान भरना शुरू किए और इस मर्तबा वक्त मेरे साथ था। मैं उसे जो बताती गई वो उसे सच महसूस होने लगा और एक दिन ऐसा आया कि वो ज़ख्मी अना वाला बेरहम मर्द बन गया। मैंने उससे कहा कि ऐसी बेवफा और बदफितरत औरत को फ़ौरन तलाक दे दो और उसने यही किया। दादी जान ने दुपट्टे के पल्लू में चेहरा छुपाकर फिर रोना शुरू कर दिया। उसने वो कर डाला जिसकी मैंने उसे तरगीब दी थी। आह, मैं उस वक्त कितनी जालिम बन गई थी। फिर मुझे भी कहाँ सुकून मिला, इसलिए कि इंसाफ करने वाला तो अल्लाह है। उसकी लाठी जब उठती है तो बेआवाज़ उठती है। फराज ने नामालूम कब फैज़ान को बताया कि तुम बहुत पर्देदार और बाहया औरत हो। उस दिन मेरे कहने पर ही वो डॉक्टर को लेने कार में उसके साथ गई थी। फिर मेरे अमाल का सिला मुझे मिलना शुरू हो गया। फैज़ान के एतमाद के शीशे पर मेरी तरफ से ऐसी ज़रब लगी कि वो एक्सीडेंट के बाद हॉस्पिटल में मिला तो उसने कहा कि वो मुझे उस वक्त तक माफ़ नहीं करेगा जब तक तुम उसे माफ़ नहीं कर देती। आखिरी वक्त तक उसके लबों पर तुम्हारा नाम था। बहू, वो मुझे छोड़कर चला गया। छोटे की शादी की, उसकी बीवी ने मुझे बताया कि बहू कैसी होती है। तुम्हारी कदर मुझे जब महसूस हुई, शमसा की शादी हुई तो उसका मियाँ इस कदर शक्की और वहमी निकला कि खामखा शक की तेज़ आग में मेरी बेटी को उसने जलाकर मार डाला और शक की कल्ब इस कदर कि अपनी बेटी को भी अपना खून मानने से इनकार कर दिया। अपने गुनाहों की सज़ा मैंने तन्हा नहीं भुगती, मेरे बेगुनाह बच्चे भी उसकी लपेट में आकर अपनी ज़िंदगी गंवा बैठे हैं। अम्मा, मैंने माफ़ कर दिया आपको और फैज़ान को भी। मेरी किस्मत में ही ऐसे अंधेरे लिखे थे। फुप्पो जान ने भराए लहजे में कहा, मुझे तुमसे यही उम्मीद थी बहू। मैंने तुम्हें कहाँ कहाँ तलाश नहीं किया, लेकिन तुम ऐसी गायब हुई कि ढूंढने से भी न मिली। अब तकदीर को मुझ पर रहम आया कि गुज़ील बेटे ने मुझे सब कुछ बताया। मैंने उससे भी माफ़ी मांगी, वरना मेरे गुनाहों में और इजाफा होता। दादी जान, उससे मज़ीद दूरी बर्दाश्त नहीं हुई। वो भागती हुई उनसे आकर लिपट गई। उन्होंने भी उसे शिद्दत से लिपटा लिया। तमाम शिकवे शिकायत दूर हुई तो माहौल में मोहब्बत और प्यार के रंग रोशन हो गए। खुदा किसी को भी ऐसी चालाक सिस्टर न दे। अपनी शादी के बाद तो ऐसी गायब हुई कि भाई तक की परवाह नहीं की। मैंने कितनी मुश्किलों से ममानी जान को मनाया, वरना वो तो रिदा की शादी मुझसे करने को हरगिज़ तैयार न थी। हसन शिकायती लहजे में उससे मुखातिब हुआ। सच कह रहे हो? वो मुस्तरद अमेज़ लहजे में बोली। हाँ, छोटी बहू भी ठीक कहती है। मेरे रवैये ने उसे भी गुस्ताख बना डाला था। अम्मा, बड़े अपने रवैये दुरुस्त रखें तो छोटे भी जुर्रत नहीं करते गुस्ताखी की। हाँ, सब बड़ों को अपना दिमाग और जहन बसी रखना चाहिए, वो उसे लिपटाते हुए बोली।
रहती है साथ साथ कोई खुशगवार याद, तुझसे बिछड़ के तेरी रफ़ाकत नहीं गई। आज हम बहुत सारी बातें करेंगे। वो कमरे में आने के बाद उसे खुद से करीब करते हुए खुमार आलूद लहजे में बोला, नहीं, आज जागने की रात है, हम खूब इबादत करेंगे। शौहर की खिदमत भी तो सवाब का काम है। हम तीनों मिलकर इबादत करेंगे। परसों की रात खाला साबरा की तरफ जाएंगे, वहाँ अम्मा जान के साथ मिलकर इबादत करेंगे। उसकी कुर्बत उसकी निगाहों से सटपटा कर वो बेतुका बोल रही थी, इस वक्त सिर्फ अपनी बातें करो यार, मेरी बेचैनियों और बेताबियों के किस्से नहीं सुनोगी। उसने जज्बाती लहजे में कहा, अभी नहीं, ईद के बाद। ईद में दिन ही कितने हैं, अब इंतज़ार और नहीं। उसने उसका हाथ खींचा था। हम ईद कहाँ मनाएंगे, यहाँ या कराची में? जहाँ तुम कहो, उसने मखबूर लहजे में कहा। अतरूबा ने निगाहें उठाकर उसकी जानिब देखा था। मोहब्बत के सारे रंग कुछ दिन बाद आने वाली ईद की खुशियों में जगमगा रहे थे। सच्चा साथी, मुखलिस और चाहने वाले जीवन साथी की रफ़ाकत ने उसके रुखसारों पर चाहत के कभी न मुरझाने वाले गुलाब खिला दिए थे। ख़त्म शुद्ध। सो मेरे अजीज़ लिसनर्स, दैट वाज द एंड ऑफ द नॉवल निखर गए गुलाब सारे बाय इकरा सगीर अहमद। होप दैट यू लाइक इट। अपना बहुत ख्याल रखिएगा नेक तमन्नाओं के साथ। अल्लाह हाफिज़ एंड don't forget to subscribe to my channel because that's how you can encourage me and that's the only kind of support and encouragement which I want from all of you. Allah Hafiz.